ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولا يسمع من لا عمل له وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دار نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله ان اغاني أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے مسلمان بھائیو، اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لانے والے مؤمنین، اہل ایمان، اہل اسلام، اللہ تعالیٰ کی محبت، اس کے قرب، اللہ کی رضا کی تلاش اور جستجو میں میرے ساتھ چلنے پھرنے والے میرے ساتھیوں، جو میں بولوں گا اس کا پہلا مخاطب تو میں خود ہوں، جی میں خود اپنے کو بات کرتا ہوں. ریاض یہ پوری کائنات زمین سے آسمان تک، مشرق سے مغرب تک اور شمال سے جنوب تک ایک اللہ عز و جل کی ہے اور اسی کے چلانے سے چل رہی ہے، اور وہ جو چاہتا ہے بس صرف وہی ہوتا ہے، کوئی نہیں اس کا مقابلہ کرے. اور آگے کہے آپ یہ چاہتے ہیں میں یہ کروں گا، آپ کسی کو عزت دینا چاہتے ہیں برادری کہے نہیں ہم اسے ذلیل کریں گے، ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ کسی کو امیر و دولت مند بنانا چاہے ساری دنیا میں مل چاہے. جب اجتماع الامہ علی ان ینفعوک بشیء، اگر پوری امت جمع ہو کسی ایسی چیز پر کہ وہ تمہیں کسی چیز سے نفع پہنچائے جو اللہ نے ہمارے لیے نہیں رکھی، تو وہ نفع نہیں پہنچا سکتے. اور اگر ساری امت جمع ہو، ساری امت، سب لوگ، سارا جن جہاں، کسی شخص سے کوئی خیر، بلائی، نفع، مال، عزت روکنے پہ لگ جائیں کہ یہ اسے نہ ملے اور اللہ دینا چاہے، میرے بھائیوں سارا قصبہ جنجانا، سارا مظفر نگر، سارا یوپی اور سارا ہندوستان اور ساری دنیا مل کر فرمایا حدیث شریف میں کہ ایسا نہیں کر سکتے کہ اللہ کسی کو دینا چاہے اور اسے روک لے. یہ دنیا کی سب سے بڑی سمجھداری. میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، دھیان سے سنو، دنیا کی سب سے بڑی عقل مندی، ہوشیاری، سمجھداری، انٹیلیجنس، سمجھدار، عقل مند، کھلیوا پرسن، انگلش میں بولتے ہیں یو آر ویری کھلیوا، تم بڑے ذہین ہو، بیکاز یو ہیو ویری بگ بزنس، تمہارے پاس بڑی بڑی بزنس ہے، بڑا کاروبار ہے، تو تم بہت ذہین ہوشیار ہو، تم بہت ذہین ہو،
کے بڑے بڑے عہدوں پر، منصبوں پر اور بڑی بڑی حکومتوں کی وزارتوں پر تم پہنچ گئے، بڑے ذہین ہوشیار ہو، سب سمجھتے ہیں، کسی کو سیل فون چلانا ذرا آ گیا ادھر ادھر کرنا، کمپیوٹر میں لیپ ٹاپ میں بٹن دبا دبا کے ادھر ادھر کرنا آیا، وہ سمجھے میں بہت ہوشیار، پل بنانا آ گیا، مکان بنانا آ گیا، جہاز بنانا آ گیا، ٹرین بنانی آ گئی، گاڑی بنانی آ گئی، تھوڑا سا کچھ یہ الیکٹرانک اور الیکٹریکل دنیا ورلڈ میں کچھ تھوڑا سا اس نے ذرا ایکسپیرینس اور مہارت پیدا کر لی تو دنیا والے کہتے ہیں مائی سن از ویری کلیور، دیٹس وائی از ایکسپٹڈ ان امریکہ بائی سو اینڈ سو کمپنی، میرا بیٹا بڑا ہوشیار تھا، ذہین تھا، عقل مند تھا، بہت معلومات ہے اس کو ہر چیز میں، لائف کے بارے میں، سائنس کے بارے میں، پلوں کے بارے میں، جہازوں کے بارے میں، گاڑیوں کے بارے میں، اور نئی نئی جو ترقیات آ رہی بڑی معلومات ہے، اس لیے وہ امریکہ میں فلاں کمپنی میں اس کو رکھا گیا ہے، جاب ملی، کام ملا، $10,000 مہینے کی تنخواہ ہے، 5-6 لاکھ روپے انڈیا کے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے ایمان والے ساتھیوں، ایک ہوشیاری، عقل مندی کا معیار، کسوٹی وہ ہے جو دنیا والوں کے یہاں ہے، ایک وہ ہے اللہ عز و جل کسے عقل مند کہہ رہے ہیں، کوچ سننا غور سے، اللہ عز و جل کسے عقل مند کہہ رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسے سمجھدار کہہ رہے ہیں، ہوشیار کہہ رہے ہیں، ذہین کہہ رہے ہیں، قال الله تبارك وتعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار۔ الله عز وجل ارشاد فرماتے ہیں بے شک آسمانوں کی اور زمین کی پیدائش میں اور لہر و نہار کی گردش اور اختلاف میں بڑی بڑی نشانیاں ہیں سمجھدار لوگوں کے لیے، اولو الالباب ذہین و ہوشیار لوگوں کے لیے۔ میرے عزیزوں، میرے ساتھ چلنے پھرنے والوں، غور سے سنو، عقل مند کون ہے؟ اللہ فرماتے ہیں الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبهم، جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، کھڑے ہوئے بھی، بیٹھے ہوئے بھی، اور پہلوؤں پہ لیٹے ہوئے بھی، آہ آہ کرتے رہتے ہیں، کبھی قبر کو یاد کر رہے ہیں، بھائی کیا ہوگا میرا قبر میں، کبھی میدان محشر کو یاد کر رہے ہیں، کبھی وہ غور کر رہے ہیں یہ چند روزہ زندگی میری نگاہوں کے سامنے میں نے کتنے بڑے بڑے دولت مندوں کے جنازے اٹھا کر ان کو قبر کے ایک گڈھے میں لے جا کے ڈال دیا، ہائے ہائے۔ جب یہ جملے بولے جاتے ہیں ہم اور آپ کیا سمجھتے ہیں ان کے بارے میں جو مر کے قبر میں گئے، افغانی خیال آتا، ہائے ہائے۔ ایک اللہ والے سے کسی نے پوچھا یہ کس کا جنازہ جا رہا ہے، اس نے کہا تیرا، وہ بولا میرا، حضرت ایسے موقع پہ مذاق نہ کرو، کہا تیرا نہیں تو میرا، حضرت پھر آپ اچھی بات کر رہے ہیں، ہائے ہائے۔ اللہ والوں کی نظر ہمیشہ بہت دور ہوتی ہے، آخرت ہر وقت مستحکم ہے۔
اللہ سے ہر وقت اندر اندر ان کی باتیں ہوتی ہیں باتیں، سچ کہہ رہا ہوں. وہ بیٹھا ہوگا مجلس میں لیکن اپنی کوتاہیوں کو سوچ سوچ کر آنے کر بھر رہا ہوگا، کبھی اپنے گناہوں کا خیال آ کر، خطاؤں کا خیال آ کر، غفلتوں والی زندگی کا خیال آ کر اندر اندر سے اس کے گرم گرم آہیں نکلتی ہے. میرے شیخ رحمت اللہ علیہ کے کلام میں ان آہوں کا ذکر خوب آیا ہے. آہ جائے گی نہ میری رائے گا، آہ جائے گی نہ میری رائے گا، تجھ سے ہے فریاد ہے رب جان، اور جو بشر بھی سن لے میری آہ کو، جو بشر بھی سن لے میری آہ کو، بس تڑپ جائے وہ تیری شاہ کو. میں کبھی یہ سوچتا ہوں، یہ حضرت والا احمد اللہ علیہ نے میرے شیخ عارف باللہ حضرت مولانا شاہ کی محمد افضل صاحب جو خلیفہ ہیں، حضرت شاہ ابرار صاحب ہردوئی رحمت اللہ علیہ کے جو خلیفہ ہیں، حضرت تھانوی کے جو خلیفہ ہیں، حضرت حاجی عبد اللہ مولانا مکی کے جو خلیفہ ہیں، حضرت جی میاں جی نور محمد جن جانوی جس جن جانے میں اللہ کی توفیق سے ہم بیٹھ کر یہاں گفتگو کر رہے ہیں، اور اللہ کی عظمت و محبت بزرگی و بڑائی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پاکیزگی و تقدس اور آخرت کی باتوں کو یاد کر رہے ہیں. اللہ کرے ہم سب کے لیے یہ محفل حجت و دلیل بنے قیامت کے دن، ہمارے خلاف حجت نہ بنے. اللہ کرے کہ یہ محفل ایسی ثابت ہو کہ یہاں سے لوگ ایسی توبہ کر کے اٹھیں کہ جو ان کو میاں جی نور محمد زنجانوی جیسے اولیاء بزرگوں کی سطح پر پہنچا دیں. حضرت والا رحمت اللہ نے کس درد سے یہ اشعار کہے ہوں گے، کس قبولیت کی گھڑی میں کہے ہوں گے کہ آج حال یہ ہے کہ حضرت کے خلفاء مجاہدین متعلقین دنیا بھر میں خلیجی ممالک میں اور یورپی ممالک میں ہر جگہ جا کے حضرت کی آہ و فغاں کو نشر کر رہے ہیں. جو درد دل سے اور اشکوں سے اور آہوں سے منبر پر، جو درد دل سے اور اشکوں سے اور آہوں سے منبر پر، کرے شرح محبت پھر نہ کیوں جادو بیانی ہو. جب یہ جو عاشق ہوتا ہے کسی کا اپنے معشوق کی اور محب اپنے محبوب کی گفتگو شروع کرتا ہے تو جو لفظوں سے ہوئے ظاہر معانی وہ پاس سے نہیں درد نہانی، لغت تعبیر کرتی ہے معانی، اور محبت دل کی کہتی ہے کہانی. اللہ عز و جل عاشق و دیوانہ جب وہ اللہ کی گفتگو کرنے بیٹھتا ہے کسی مجلس میں تو گویا وہ اپنے ایسے محبوب کا تذکرہ کر رہا ہے جس کی محبت تمام محبتوں میں سب سے زیادہ پاکیزہ، جو سب سے بلند ہے، برتر ہے، اعلیٰ ہے، اونچا ہے، ارفع ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ جس کے اشاروں پہ ناچ رہا ہے اور چل رہا ہے، جب وہ اپنے اس محبوب کی گفتگو میں ہی محو ہوتا ہے تو پھر یہ والی بات ہوتی ہے کہ جیسے ایک عاشق اپنے معشوق کی گفتگو میں. ہمارے حضرت والا رحمت اللہ علیہ عشاء کے بعد ایک مرتبہ بیان شروع کیے، عشاء کے بعد جب بیان شروع ہوا چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے، اذان شروع ہو گئی. اذان، ارے بھائی اذان کیسی،
لوگ سوچنے لگے اس خبر کا کوئی اعلان نہیں ہے. ان کو احساس ہی نہیں ہوا کہ چار چھ پانچ چھ سات گھنٹے گزر گئے, وہ فصل کی اپنا رو رہی تھی. سنانے والا بھی ایسا مہم ہے اور سننے والے بھی ایسی ورزی کی کیفیت میں ہے. بہرحال میرے عزیزوں میں کیا کہہ رہا تھا, اللہ عز و جل رحمت ہے, اولو الالباب وہ لوگ ہیں, سمجھدار وہ لوگ ہیں, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا, جو بیٹھے ہوئے کھڑے ہوئے پہلوؤں پہ لیتے ہوئے ہر وقت اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہتے ہیں, کبھی قیام میں رکوع میں سجود میں تلاوت میں تسبیح میں, ان کو یہ راز معلوم ہو گیا کہ اگر میں نے عبادات کر کے اللہ کو یاد کر کے اللہ کی بندگی صحیح کر کے اللہ کو پا لیا تو پا لیا کس نے خدا کو, پا لیا سارا جہاں, پا لیا کس نے خدا کو, پا لیا سارا جہاں, کون کہتا ہے کہ میرے دل جہاں دیدا نہیں, اور برکتیں تقوا سے جس کے ساتھ ہے فضل خدا, جو متقی ہوا اللہ کا بندہ بندی جی, جو نیک بنے تو متقی ہوئے تو کیا ہوا, برکتِ تقوا سے جس کے ساتھ ہے فضل خدا, اس کے پیچیدہ مسائل کوئی پیچیدہ نہیں, اس کے پیچیدہ مسائل کوئی پیچیدہ نہیں. ظاہر میں لگے گا مسائل پیچیدہ ہے مگر وہ راز سمجھ گیا جینے کا. میرے عزیزوں بھائیو, ہمیں کھانا پینا کون دے رہا ہے, صرف اللہ, عزت کون دے رہا ہے, صرف اللہ, ہمارے کام بنانے والا صرف اللہ, ہمارے بچوں کی شادیاں کرانے والا صرف اللہ, شادیاں ہونے کے بعد ان کو بچے دینے والا صرف اللہ, بارش برسا کر ہماری زمین میں کھیتی دینے والا صرف اللہ, تجارت میں تجارت ہم کریں تجارت میں نفع دینے والا صرف اللہ, دوائی کو دروغوں سے دوائی کو شفا کا ذریعہ بنا دینے والا کون, صرف اللہ. وہ اپنے نافرمانوں کو ہاسپٹلوں کے چکر کٹا دے, وہی سیم بیماری, وہی سیم ڈاکٹر, وہی سیم میڈیسن, بٹ ہی از گیٹنگ کیور اینڈ شفا, اینڈ دی ادر ون ہز مرض اینڈ سکنس انکریزنگ اینڈ انکریزنگ اینڈ انکریز. وہی بیماری, وہی ڈاکٹر, وہی دوائی, لیکن وہ تو شفا پا رہا ہے چٹکیوں میں تھوڑے سے پیسوں سے, اور اس کو شفا نہیں مل رہی ہے, یہ بیماری اس کی بڑھتی جا رہی ہے. کیوں؟ راز وہی ہے میرے دوستو, دوائیوں میں شفا ڈالنے والا, روزی میں اطمینان چین سکون ڈالنے والا, گھروں میں محبتیں دینے والا, دلوں میں جوڑ اور پیار پیدا کرنے والا, خاندانوں میں آپس میں اتحاد و اتفاق پیدا کرنے والا, اور جب ہمارے یہاں نکاح ہوا شوہر بیوی میں پیار اور محبت دینے والا, اور اس کے بعد جب نکاح ہو گیا اولاد دینے والا, اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنانے والا, میرے دوستو یہ سارا نظام اللہ نے صرف اپنے ہاتھ میں لیا ہے. اور وہی اللہ ہے جو خاندانوں میں توڑ پیدا کرتا ہے, وہی اللہ ہے جو نفرتیں دلوں میں پیدا کر دینے والا, آپس میں انتشار پیدا کرنے والا, بیماریوں پر بیماریاں, ہاسپٹلوں کے چکر, آؤٹ ان, ادھر بیماری ایک قدم دوسرا بیمار, ایک جھگڑا ختم ہو کر دوسرا جھگڑا شروع, مسائل پیدا کرنے والا, نفرتیں پیدا کرنے والا, اولاد کو ناک میں دم کر دینے والی بنا والا, شوہر بیوی میں جھگڑے اور نفرتیں ڈال دینے والا, بیوی بہت
کے اندر 10 سال ہو گئے, بچہ نہیں مل رہا ہے, بچوں کی پیدائش کو روک لینے والا بڑی بڑی جوان بیٹیاں بیٹے گھر میں ہیں, شادی کے لیے جوڑا نہیں مل رہا ہے. یہ ساری فکریں اور ٹینشن دلوں میں ڈالنے والا ایک اکیلا اللہ ہے. چلو جن جانے والوں آؤ, چلو سارے مل کر چلتے ہیں مسجد نبوی میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم گویا سمجھو گویا کہ زندہ ہیں. ہم پوچھتے ہیں اللہ کے نبی بتائیے, یہ ہمارے ایسے ایسے مسئلے جن سے ہمارے دماغ میں ٹینشن آتی, دماغ گرما جاتا ہے, کبھی غصہ آتا ہے, کبھی گھر میں جھلکتے ہیں. یا رسول اللہ بتا دیجئے یہ ساری کیسے دور ہو. کوئی ایک صحابی بھی نہیں ملے گا جو حدیث میں آیا ہو کہ وہ ٹینشن کا شکار تھا, ڈپریشن کا شکار تھا, ٹینشن سے مر گیا, ڈپریشن سے مر گیا, جنات جادوؤں نے پکڑ کے آگے ان کو مار ڈالا ہو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میں جواب دے رہا ہوں, سمجھو سلجھے تو سمجھو, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک سے نکلے, سارے جھنجانے والوں کو پتا چلا یار چلو چلو حضور سے پوچھیں گے, ہم بہت پریشان ہیں, مولویوں سے پوچھ کے آ رہے ہیں, اب تک مسئلے حل نہیں ہو رہے. آوے لوگ کان میں آئے, حضرت دعا اللہ گھر میں 10 سال ہو گئے اولاد نہیں ہے, دعا کیجیے گا, ماں بہت پریشان ہے, جوان بیٹیاں گھر میں بیٹھی ہیں. ٹھیک ہے بھائی دعا کریں, بات سنو, لیکن ایک بات سنو, ایک آدمی کو ہاتھ کے کھو دل کا دورہ پڑا, دل کا دورہ جیسے ہی پڑا ڈال کے باڑی میں کھڑ دے دیا, آپ لے گئے کہاں ڈاکٹر کے پاس, مثلاً ڈاکٹر عبداللہ ہو گئے, اس کے بعد لے گئے اور کہا کہ السلام علیکم, وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب, میرے بیٹے کو دل کا دورہ پڑ گیا ہے, آپ ذرا دعا کیجیے گا. چلو بیٹھا ہو, چلو اور گھر گھر بیوی نے پوچھا کیا کیا, دعا تو کروا کے آ گیا, دوا نہیں لے, ہاتھ نہیں دکھایا اسے, ڈاکٹر کو اپنی حالت نہیں بتائی, اس کا حال نہیں بتایا, کیا ہوا اسے, تو میرے پیارے شفا ملے گی. میری بات غور سے سننا میرے عزیزوں اور دوستوں, آپ کی تکلیف اور غم پریشانی, ہم علماء کی تکلیف اور غم پریشانی, کسی بھی اللہ والے کو جب آپ جا کے حال بتاؤ گے, اس کے دل میں آپ کے لیے رحم ہے, نرمی ہے, وہ دعائیں مانگے گا اور وہ لوگ مانگتے ہیں اور صبح شام مانگتے ہیں, اور جو ان کو دعا کے لیے کہتا ہے دل جان سے دعا کرتے ہیں. لیکن ایک بات تو بتاؤ, جس طرح وہاں ڈاکٹر کو خالی دعا کے لیے نہیں کہا جاتا بلکہ اسے بتایا جاتا اس کی یہ حالت ہے, ایسا ہو رہا ہے, ڈاکٹر صاحب کوئی دوا دے دو, ذرا یہاں بھی تو آ کے بتاؤ, دعا کیجیے گا, اکثر یہ ہوا, بتاؤ بتاؤ, وہ اصل میں حضرت گھر میں ٹی وی میں رہتا ہے, ہم رات کو سب بیٹھ کے فلمیں دیکھیں, اور ہمارے گھر میں سے کسی نے بھی بہن کی جائیداد زمین کی میراث کی دی نہیں تھی, اور میں نے کئی لوگوں کے پڑوس دبا رکھے, اور میں نے پڑوسی کو بہت ستا رکھا, اور میری بیوی بھی مجھ سے بڑی تنگ رہتی ہے, جب جاؤں چپٹ مار دوں, ڈنڈا مار دوں, اور ڈانٹ ڈپٹ تو روز کرتا ہوں بیوی کو, اور میرے بھائی سے بھی مجھے بڑی نفرت ہے, نام لینا بھی گوارا نہیں. کہاں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے میرے پیارے بیٹے, ابھی میں آدھا گھنٹہ پہلے اپنے ساتھیوں کو ایک بات بتا رہا تھا, تم بھی سن لو غور سے. وہ کیا؟ میں عرض کر رہا تھا کہ میں نے 3 بزرگوں کی صحبت الحمد للہ اٹھائی, خاص طور پر حضرت مسیح محمد جلال آبادی, شاہ ہردوئی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت والا شاہ مختار صاحب رحمۃ اللہ علیہ, جو میں ساری شریعت میں غور کر کے بزرگوں کی صحبت کے بعد سمجھا ہوں. فرائض واجبات و سنن ادا کرنے کے بعد 2 کام زندگی کا خاص اپنے اندر پیدا کر کے بنا لو, انشاءاللہ دیکھنا تمہارے ہی جنت. وہ 2 کام کیا ہے؟ نمبر 1, دل میں کسی سے بھی کینہ نہ ہو. نمبر 2, کسی کو بھی تمہاری طرف سے ایذا نہ پہنچنے پائے. 2 باتیں ہیں, بہت کڑوی ہے, بہت بھاری ہے,
جو ذرا تمہیں کچھ کہہ دے بس نفرتیں اور دعوتیں اور ایسی ایسی بات ایسی ایسی گالیاں مجلسوں میں بیٹھ کے اس کے خلاف ایسی ایسی سازشیں. اور جو ایک جماعت ہمارے پڑوسی نے تو تمہارے گھر کے سامنے کوڑا ڈالا, کوڑا تم نے جا کے تم مردوں پہ کیا کیا, گندگی جا کے ڈالی اس کے سامنے, اور پسند ڈالی پسند. والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ ارشاد قسم کھا کے فرماتے ہیں, خدا کی قسم وہ مسلمان نہیں ہے, خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے, خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے. حضور تین مرتبہ فرما رہے ہیں. اگر میں آپ کو کہہ دوں بھائی تم مسلمان ہو, جی ہاں, ارے جا مسلمان کہیے, پھر تماشا مارو گا منہ پہ, مسلمان نہیں ہوں, میں نماز نہیں پڑھتا پانچ وقت کی, مسجد میں نہیں آتا, دیکھتے نہیں ہو, مسلمان نہیں ہے. ایک عورت تھی بڑی عبادت گزار, تہجد گزار, بڑی نیک اور بڑی نمازیں پڑھا کرتی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر ہوا, یا رسول اللہ ایسی ایسی عورت ہے مگر پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے. فرمایا ہی اتنا, وہ جہنم میں جائے گی. پڑوسی ہم نے تو کھیل تماشا سمجھ رکھا, دیوار کے مسئلے میں جھگڑیں گے, دیوار کے مسئلے میں جھگڑیں گے, دیوار کے ذرا سی بات ہے ایک بارش کے بھی. اللہ کے بندو, یہ ایک بارش سے کیا مکان میں فرق پڑنے والا, لیکن لڑائیوں اختلاف اور جھگڑے اور بول چال بند. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, کسی مومن کو مومن سے تین دن سے زیادہ بول چال بند کرنا چاہیے نہیں, حرام ہے. تین دن سے زیادہ بول چال کتنے نماز بند کیے ہوئے ہیں, اس لیے تو معاشرے میں دیوار ہے. اتنا اختلاف اس وقت میں ہے میرے عزیزوں, اتنا اختلاف ہے کہ بھائی بھائی کی جان کا دشمن ہے, شوہر بیوی میں پیار محبتیں بھی رہی, اولاد والدین کی فرما بردار بھی رہی, خاندانوں میں, قوموں میں, جاتیوں میں, گھر گھر, مدرسوں میں, مسجدوں میں, مرکزوں میں, جہاں جاؤ ہر جگہ اختلافات. کبھی ہم خوف کریں, یہ ہو کیا رہا ہے آخر, کیوں آخر اتنی الجھن میں ہم ہیں, کیوں اتنی پریشانی میں ہیں؟ وہ میں کہنا چاہتا تھا میرے عزیز و دوستو کہ آپ نے آ کے کہا دعا کرو, کریں گے, لیکن کم از کم دوا بھی تو لے لو, دوا بھی لے لو. یہ کتاب انشاءاللہ ہماری چھپنے جا رہی ہے, اس کا نام کیا ہے, حضرت بہت پریشان ہوں دعا کیجئے, یہ اوپر لکھا ہوگا. آگے لکھا ہے, ٹھیک ہے مگر, ٹھیک ہے مگر, اب ہے کتاب کا نام, آپ بھی کچھ کیجئے, آپ بھی کچھ کیجئے. اس میں نے آگے لکھا ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے, اب ٹی وی دیکھ رہا, رات بھر بیٹھا, رات بھر بیٹھا ہوا گھنٹوں ٹی وی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, آنکھوں کا زنا, گانے سن رہا, لڑکیوں کی آوازیں آ رہی کانوں میں, کانوں کا زنا میرے جوانوں, باپ کر رہا ہے اپنی ماموزاد بہن سے, خالہ زاد بہن سے, پھوپھی زاد بہن سے, چچا زاد بہن سے, تایا زاد بہن سے, اسکول کالج میں اپنی فرینڈ سے, فرینڈ شپ تمہیں 20 منٹ بعد بتا کے چلوں, لڑکے اور لڑکی کا دوستی کا رشتہ اسلام میں ہے ہی نہیں, مرد اور عورت کی دوستی والا رشتہ نہیں ہے. کیا مطلب آپ کے اس جملے کا, چچی ہو سکتی ہے, خالہ ہو سکتی ہے, بہن ہو سکتی ہے, کزن ہو سکتی ہے, پھوپھی ہو سکتی ہے, ممانی ہو سکتی ہے, تائی ہو سکتی ہے, جتنے الفاظ تمہیں بولنے بولو, لیکن اسلام میں کہیں تمہیں شریعت میں پورے قرآن حدیث میں لفظ ملے گا کہ یہ لڑکی اس لڑکے کی دوست ہے. ہمارے یہاں کالجوں میں, اسکولوں میں جو جا رہے ہیں, خیر بات لمبی ہوگی, میں کیا کہہ رہا ہوں میرے بھائیوں, یہ ساری چیزیں اگر ہو, آنکھوں کا زنا, کانوں کا زنا, زبان کا زنا, اور پھر دل کا زنا, دل میں گندے خیالات پکا رہا ہے, ہر طرح بات یہی ہے. میرا تو کبھی کبھی جی چاہتا ہے کہ سارے بیانات چھوڑ دوں, صرف اسی ایک مسئلے کے اوپر بیان کروں. یہ اتنا پھیل چکا ہے معاشرے میں, اتنا پھیل چکا, مدرسے ہو, کالج ہو, اسکول ہو, گھر ہو, وہ جوان بیچارہ سوچا ہے صحت اچھی ہے, کھانا پینا ملا, جوس ملا, عمدہ ضلع کھائی, طاقتور صحت مند, کمرے میں بند کیا, اگر دیکھا اماں ابا قریب میں ہے تو یوں اوڑ لیا کمبل کو, یہاں تو یوں اوڑ لیا, سب سمجھیں گے سو رہا ہے, کانوں میں وہ لگا رکھی گانا میوزک,
سب مسلمانوں سے ہو کیا گیا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں گانے بجانے کو مٹانے آیا ہوں اور آج ہمارا حال میرے دوستو کیا ہے؟ کار کے اندر بھی گانا، کمرے کے اندر بھی گانا، آفس کے اندر بھی گانا، سیل فون کے اندر بھی گانا، اور آگے کیا مسجد میں بھی جو رنگ ٹون ہماری بج رہی ہے، گھنٹی بج رہی ہے، وہ بھی گانے اور میوزک والی۔ گویا یہ مسلمان زبان حال سے یہ کہہ رہا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ گانے بجانے کو مٹانے آئے ہیں، ہم ہرگز آپ کو گانا بجانا مٹانے نہیں دیں گے۔ بولا بھی کہہ رہا ہوں زبان حال سے، ورنہ اگر مٹانے آئے تو جہاں میوزک کی آواز سنو فوراً گانا۔ اے بھائیو، 25-30 سال پہلے کے جو سادہ طبیعت کے لوگ تھے ان کے گھروں میں، مکانوں میں، در و دیوار میں اللہ عز و جل کا کلام، قرآن پاک کی صدائیں بلند ہوتی تھی، صبح ہی اٹھ کر وہاں قرآن پاک کی تلاوتیں ہوتی تھی۔ آج صبح ہی اٹھ کے اسے کھولیں گے، رات کو لیٹیں گے تو جا کے کافی کے وہاں بیٹھ جائیں گے۔ میرے شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے جو بد نظری کرتا ہے، ادھر ادھر نظر ڈالتا ہے، تین برے لقب اسے اللہ کے یہاں سے ملتے ہیں۔ غور سے سننا جوانو، تین برے لقب۔ نمبر ایک، اللہ کا نافرمان۔ نمبر دو، ملعون۔ نمبر تین، آنکھوں کا زناکار۔ اللہ کا نافرمان کیوں؟ قرآن میں اللہ نے فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اے نبی مسلمانوں سے کہہ دو، مردوں سے اور مسلمان عورتوں سے بھی کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں، ویحفظوا فروجہم، اور اپنی شرمگاہوں کو بچا دیں۔ میرے جوان دوستو، شرمگاہ کا بچانا اتنی بڑی چیز ہے کہ میں آپ کو سناتا ہوں جنت کی بشارت۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن له الجنہ، جو میرے لیے گارنٹی لے لے، یہ جو دو جبڑوں کے بیچ میں ہے یہ اتنی سی چھوٹی سی گارنٹی لے لے کہ یہ میں نے محفوظ کر لی۔ اور کیا گارنٹی لے لے؟ دونوں رانوں کے بیچ میں جو ہے، یعنی شرمگاہ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں گویا میرے لفظوں میں سنو، اے میری امت کے لوگوں آؤ آؤ، میں تمہیں جنت کے سرٹیفکیٹ تقسیم کر رہا ہوں۔ ٹرین، راجدھانی، جنگ شتابدی اور فلش پریس، گھر بیٹھے بیٹھے تمہیں اس کا ٹکٹ مل جائے، لو یہ لو، لے جاؤ، جا کے بیٹھو، مسجد سے سواری کر کے جاؤ۔ سچے نبی، صادق المصدوق، جن کی سچائی پر دشمن بھی متفق تھے، کیا فرما رہے؟ جنت کا سرٹیفکیٹ لو، میں دے رہا ہوں، ضمانت لے رہے ہیں، ضمانت۔ دو چیزوں کو محفوظ کر لینا، نمبر ایک زبان، جس کو چاہا گالی دی، جس کو چاہا غیبت کی، جس کو چاہا جھوٹا الزام لگایا، جیسی چاہی گندی باتیں زبان سے بولی، جو جیسی چاہے لغویات اختیار کی، جی بیوی کو جو زبان میں آیا کہہ دیا، جیسی چاہی تکلیف دہ بات کہہ دی۔ میرے عزیزوں اور دوستو، یہ زبان بڑی نازک چیز ہے، بڑی نازک چیز ہے، غور سے سننا اور عمل کی نیت سے سننا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر وہ چیزیں جو جہنم میں انسان کو داخل کریں گی، لوگ جہنم میں جن کی وجہ سے جائیں گے، وہ کیا ہے؟ الفم والفرج، منہ اور شرمگاہ۔ منہ اور شرمگاہ، یہ دو چیزیں ہیں جو انسان کو کہاں ڈالیں گی؟ اکثر بیشتر جہنم میں۔ یہاں لفظ فم آیا، اللسان نہیں آیا، واہ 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 کیا بات ہے، فم، حرام مال کھاتے ہیں چپا چپ منہ سے، جی تو یہ جو منہ کا ذائقہ حرام کا لگا ہوا ہے، کسی کو گالی دینا زبان سے اور منہ میں یہ حرام مال جو آ رہا ہے، جو ہم کھائے جا رہے ہیں، وہ بھی اس میں آیا، گالی دینا، غیبت کرنا، تکلیف دہ جملے بولنا،
حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، ان آخذ بما نتکلم بہ، کیا جو باتیں ہم کرتے ہیں اس پر بھی حضور یا رسول اللہ ہماری پکڑ ہوگی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، معاذ بڑے بھولے والے آدمی ہو تم، انسانوں کو ان کے منہوں کے بل اور ان کے نتنوں کے بل گھسیٹ کر جہنم میں جن چیزوں کی وجہ سے ڈالا جائے گا وہ کیا ہے؟ حصائد الالسنہ، زبان کی کاٹی ہوئی کھیتیاں، زبان کی کاٹی ہوئی کھیتیاں۔ اسی لیے ہمارے اکابر نے، خاص طور سے مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ نے، جی سلوک طے کرانے میں زبان کا بہت بڑا دخل قرار دیا ہے۔ فرمایا، میری خانقاہ کی بنیادیں دو چیزیں ہیں، سکوت اور سکون، خاموش رہو، دل کو ایک جگہ رکھو۔ اتنا ہی تو ایک شخص نے کہا تھا، کیا ابھی اتنا گنہگار، خدا کی قسم تیری بخشش نہیں ہوگی۔ بڑا نیک آدمی تھا، بڑا نیک تھا، جملہ نکلا زبان سے، خدا کی قسم تیری بخشش نہیں ہوگی۔ کون ہوتے ہیں ہم میرے بھائیو؟ ہم کون ہوتے ہیں انسانوں کے بارے میں فیصلہ کرنے والے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لا تنظروا فی ذنوب الناس کأنکم اعضاء، لوگوں کے گناہوں میں اس طرح سے نہ دیکھو گویا کہ تم ان کے خدا ہو، گویا کہ تم ان کے رب ہو، اس طرح مت دیکھو۔ اللہ جسے چاہتے ہیں ابتلا میں ڈالتے ہیں، جسے چاہتے ہیں عافیت دیتے ہیں۔ تمہیں اللہ نے عافیت میں رکھا تو اللہ کا شکر ادا کرو، اور جو مبتلا ہو گئے گناہوں میں ان پر رحم کی نظر ڈالو، دل میں ان کے لیے رحم رکھو، تحقیر اور حقارت والی نظر سے مت دیکھو۔ گنہگاروں کی مت تحقیر کر، اے زاہد نادان۔ کبھی کبھی جو دیندار ہوتا ہے نا، دین کا کام کرتا ہے، وہ سامنے والے کو دعوت دیتا رہے گا، بتاتا رہے گا، وہ نہیں مان رہا، نہیں مان رہا، نہیں مان رہا، تو کوئی ایسا جملہ زبان سے نکال دے، یا تیری بخشش نہیں ہوگی۔ تیرے بھائی کون ہے تو یہ کہنے والا؟ کیا تیری بخشش نہیں ہوگی؟ ہاں یاد رکھیے اس بات کو، کبھی زبان، میں بتا رہا ہوں زبان کی کتنی خطرناک ہے۔ گنہگاروں کی مت تحقیر کر، اے زاہد نادان، کہ ان کی آموزاری پر پلک بھی روتا رہتا ہے۔ اور فرمایا، میرے شیخ رحمت اللہ علیہ نے جس کو استغفار کی توفیق حاصل ہو گئی، جس کو استغفار کی توفیق حاصل ہو گئی، پھر نہیں جائز یہ کہنا کہ وہ بخشیدہ نہیں، پھر نہیں جائز یہ کہنا کہ وہ بخشیدہ نہیں۔ میرے عزیزوں دوستوں، جب بندہ مومن دل دل میں اپنے کیے ہوئے گناہوں پر نادم و شرمندہ ہو اور پچھتانے لگے اور آئندہ فیصلہ کر لے کہ ایسا کروں گا نہیں، جان کی بازی لگا دوں گا، چاہے کچھ ہو جائے، یہ اللہ کو ناراض کرنے والے کام، لعنت والے کام، گناہ والے کاموں کے قریب نہیں جاؤں گا، پانچ وقت کی نماز پڑھوں گا، یاد رکھنا اسی لمحے وہ اللہ کے محبوبین میں شامل ہو گیا۔ ہو گیا آپ کے کہنے سے نہیں، میرے کہنے سے، میں کوئی مطلب کہنے والا۔ ان اللہ یحب التوابین،
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلا شبہ اللہ تعالیٰ توابین کو محبوب فرماتے ہیں، تائبین بھی محبوبین ہیں، اس طرح کاملین محبوبین ہیں۔ اس لیے میرے عزیز و دوستو توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے جاؤ توبہ کے جذبات لے کے جاؤ، یہ ساری گندگیاں بلاستے چھوڑو، ٹی وی وشیار انٹرنیٹ کی گندگی، لڑکے لڑکیوں کی چکر بازی، چاہے تم وشیار لے لو یا لمبے لمبے سیل فون، ماں باپ دولت والے ہیں بیٹے نے جس کی فون دے دو، لے بیٹا لے لے، یہ نہیں چاہیے مجھے بیٹا، کیوں نہیں چاہیے، تو کہہ رہا تھا کہ مجھے کبھی کبھی ضرورت پڑتی ہے فون کرنے کی، پتہ نہیں ہوتا ابا کہاں ہے فلاں کہاں ہے، مجھے کانٹیکٹ کر دے لے فون، کہہ رہے نہیں، میرے بلا ساتھی جو کلاس فیلو ہیں میرے اسکول میں ان کے پاس کتنا لمبے والا ہے، وہی چاہیے۔ اب ماں باپ سے ذرا ضد کی، کہنا چاہیے، سمجھانا چاہیے، ہر جس خرید کے دینا نہیں چاہیے، مگر جیسے بھی دیا اور اس میں اس نے جو دو چار بٹن دبائے، زندگی تباہی کے دہانے پر شروع ہو گئی۔ میرے عزیز و دوستو، آج میں اور آپ ہم سب گیت گاتے ہیں کہ دشمن ہمیں ستا رہے ہیں، دشمن ہمارے اوپر حملہ آور ہے، لیکن یہ دشمن جس نے ہمارے گھروں کی چھتوں کو پھاڑ کر ہمارے اوپر حملہ کیا، بے دینی کا، بے حیائی کا جی، اور بے پردگی کا، اور عفت اور پاکدامنی کو داغدار کرنے والے اندازوں اور طریقوں کا، جب وہ اس میں ناچ گانے اور فلمیں دیکھے گا، دل یہاں سے سیاہ کیا، اللہ کی لعنت۔ مولوی صاحب سے دعا کراؤ کراؤ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ، کیا معنی؟ اے اللہ، حضور فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی، اے اللہ، جو کسی کی بہو بیٹی کو دیکھے نامحرم کو، اے اللہ اسے ملعون کر دینا، اپنی رحمت سے دور کر دینا۔ میرے عزیزوں، حضرت شاہ ابرار صاحب ہردوئی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اے ایمان والو، اللہ کے یہاں سے رحمت کا بھرا ہوا ٹرک تمہارے گھر کے اندر آنا چاہتا ہے، مگر اسے راستہ نہیں مل رہا ہے، کیوں؟ یہ جو گناہوں کا، ظلمتوں کا ٹرک ہے جی، اور اللہ کے غضب و لعنت کا وہ بھرا ہوا سامنے کھڑا ہوا ہے، وہ راستہ نہیں دے رہا ہے۔ یہ کام سارے، پڑوسی کو ستانا، سود لینا، زمین دبانا، ٹی وی وشیار دیکھنا، نمازیں نہ پڑھنا، غلط سلط دوستوں سے اور لڑکے لڑکیوں سے تعلقات رکھنا، یہ ساری چیزیں میرے دوستوں جی اللہ کے غضب و غصے کو دعوت دیتی ہے۔ جب صورتحال ایسی ہو کر خیر کیسے ہو، بلائیں تیر اور فلک کمان ہے، چلانے والا چلانے والا شہنشاہ ہے، اسی کے زیر قدم امان ہے، سوائے اس کے مفر نہیں ہے۔ یہ جو بلائے مصیبتیں ہیں، یہ کوئی خود بخود پڑی آ پڑی ہمارے اوپر، آپ کا تو یہ عقیدہ ہے چھوٹے سے بچے کا بھی، کہ اگر درخت گزر پتلا گرا، بجر کا مطلب تب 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 پتے گر رہے ہیں، تو یہ جو پتا گر رہا ہے، یہ بھی خود کو خود نہیں گر رہا ہے، بلکہ اللہ کے گرانے سے گر رہا ہے جی۔ تو دلوں میں عداوتیں، نفرتیں، رنجشیں، پریشانیاں، ٹینشن، الجھنیں، جوان بیٹیوں کا گھر میں بیٹھے رہنا، بیٹوں کا بیٹھے رہنا، اولاد کے نہ ملنے سے، اولاد تو ہو سکے نہ ملے اللہ والوں کو بھی، اولاد کے نہ ملنے سے دل کا بے چین پریشان ہو جانا، جو یہ سارے حالات قرضوں کے بوجھ میں بری طرح دب گیا، کاروبار بالکل زمین پہ آ چکا، یہ جو حالات ہیں میرے پیاروں، خود آئے ہیں یا اللہ لایا ہے؟ میرا بیان صرف یہ ہے کہ میرے عزیز و دوستو، تم اور ہم مل کر اللہ کو راضی کر لیں، جب راضی کریں گے کیا ہوگا، ولی من خاف مقام ربی جا،
جنتان. سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ اشارہ فرماتے ہیں اس بندے کے لیے جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرے, یعنی نیک بندہ ہے, دنیا میں گناہوں میں نہیں لگتا, اسے پتا ہے ایک دن مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے جواب دینا ہے. کیا جواب دینا؟ نشری میں آیا بندے انسان کے قدم اللہ تعالیٰ کے پاس وہاں آگے نہیں بڑھیں گے اللہ کے پاس سے یہاں تک کہ پانچ چیزوں کا سوال اور جواب دے دو. کالج میں امتحان ہے, اسکول میں امتحان ہے, کل ایگزام ہے, پرچہ لکھنا ہے, ایگزام پیپر کل ہے, کسی دوست نے پہلے ہی آ کے بتایا, ارے ماسٹر جی نے مجھے بتا دیا آپ کیا سوال آ رہے ہیں کل کو, سارے کوشچن مجھے معلوم ہے, آ جاؤ. میں ماسٹر جی کے پاس گیا تھا, میں ان کا خاص آدمی ہوں, انہوں نے مجھے کل آنے والے پیپر میں جو ایگزام پیپر ہے, جو کوشچن جو سوالات آئیں گے مجھے سارے معلوم, آ جاؤ میں تجھے بتاتا ہوں. دوست کو بلا لیا, بلا کے بتایا, یہ پوچھا ہے پیج نمبر 24, پیج نمبر 36, پیج نمبر 51, یہاں یہاں سے اچھے سے یاد کر لو میرے مسلمان بھائیو. حضرت نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قیامت کے دن ہمارے ہاتھوں میں گویا کے جو پیپر دیا جائے گا اور سوال کیا جائے گا, بتاؤ تم نے کیا تیاری کی, کیا کیا, وہ پانچ سوال ہوں گے, غور سے سنو. اور یہ ہے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے جو ڈرتا ہے تو وہ ان سالوں کی یہاں سے تیاری کر کے جاتا ہے, تیاری کر کے جاتا ہے. جی ہاں, دنیا کی فکروں میں کھویا نہیں رہتا, دنیا بقدر ضرورت تھوڑی تھوڑی کماتا ہے, آخرت کی فکروں میں رہتا ہے کہ بڑا لمبا مرحلہ ہے. اوہو, واللہ میں کبھی سوچتا ہوں, سچ آپ کو عرض کرتا ہوں, بس کانپ جاتا ہوں کبھی کبھی کہ ایک ایسی جگہ جہاں سے ہر حال میں ہمیں گزرنا ہے, قبر کا گڈھا. اوہو, سبحان اللہ, کیا کیسی عجیب جگہ ہے. فرشت منی ہوئے عربی کا شاعر نے بڑا دل بڑے انداز سے پڑھتا ہے, میرا فرش قبر کی مٹی ہے, وہی مجھے چاروں طرف سے ڈھاکے ہوئے ہیں, وہی میرا بستر ہے, وہی میرا لحاظ ہے, وہی میرا لحاظ ہے, اسی کے ذروں کے اندر میں ہوں. جی, وہاں سے ہر ایک کو گزرنا ہے. تو سب کہتا ہوں کہ دنیا کی بےمانیاں, عیش عشرتیں, مزے اور یہ گندی چیزیں اور یہ گناہ اور سودی نظام اور اللہ کی نافرمانی اور نمازوں سے دوری اور غفلت والی زندگی, کان پکڑنے پڑتے ہیں, توبہ توبہ توبہ, اتنا نازک مرحلہ. سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ جب قبر پر جاتے تھے بہت روتے تھے. صحابی نے پوچھا, امیر المومنین آپ یہاں جب قبر پر آتے ہیں تو اتنا کیوں روتے ہیں, آپ تو جنت و جہنم کے ذکر سے بھی اتنا نہیں روتے. میرے عزیزوں, پیاروں, دوستوں, ایمان والوں, میرے ساتھ چلنے والوں, یہاں اسٹیج پر بیٹھنے والے میرے احباب, غور سے سنیے, یہ وہ مرحلہ ہے جس سے ہر ایک کو گزرنا ہے. کیا اس کے یار و احباب, اولاد اور خاندان والے دوست احباب چار پائے پکڑ کے اس کو لے جا کے ایک دن اس کے بدن کو قبر کے اندر لے جا کے ڈال دیں گے اور وہ ایسا ہو جائے گا جیسا دنیا میں شاید کبھی آیا بھی نہیں تھا. اگر پوتوں سے پوچھو, خود اب اس کی باپ اس کے بیٹے سے پوچھو, اگر وہ دیندار نہ ہو تو 50-40-50 سال کے بعد ایسا کرے گا ہلکا سا دھندلا سا کچھ نشان تھا, ہلکا سا دھندلا سا کچھ نشان سا باقی ہے دل میں اپنے مرحومین کا, ورنہ کیا ہو گئے, ایسے ہو گئے جیسے کوئی افسانہ ہوتا ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی اور اسی کے خاطر مر رہے. نماز چھوڑ رہے, نماز بہن کی میراث دبا کے بیٹھے ہیں, جا کے بھی مشورہ کرے گا بیوی سے, بیوی کہے گی پاگل ہو گیا, دماغ خراب ہو گیا, کل 15 بیگھے کھوٹ تو تیرے پاس ہے, تو کہے 5 لوگ کرے دوں بہن کو, کیسے جی لگا, 4-6 تیرے بچے ہیں, 6 تیرے بچے, 15 بیگھے کھوٹ, مولوی کی بات سن جائے, کہے 5 بیگھے بہن کو دوں, بیٹھ گیا بےچارا بھائی, یہ تفریح کی تھی میں نے,
فان لے والا اللہ، عزت دینے والا اللہ، روزی دینے والا اللہ، بچوں کی زندگی بنانے والا اللہ، ان کو اچھی بیوی دینے والا اللہ، ان کے جوڑے بنانے والا اللہ، ان میں محبتیں دینے والا اللہ، اور زندگی میں چین سکون اور اطمینان اور راحت دینے والا اللہ، کہاں بھول گئے اسے؟ کیوں نہیں کہتے بیوی سے؟ بدبخت کیا کہتی ہے؟ پانچ بیگھے دے کے کیسے جی لے گا؟ اچھا اس کا مطلب یہ کہ میں زمین کے سہارے جی رہا ہوں؟ لا حول ولا قوت الا بالله. میرے عزیز و دوستو، دنیا میں آپ کو کچھ مثالیں پیش کرتا ہوں، ذرا میری تقریر ابھی جو میں کہوں گا ان باتوں کو ذرا غور سے سنو. تاریخ ان مثالوں سے بھری ہے، قرآن اور صحابہ اور انبیاء کی سیرت ان مثالوں سے بھری ہے. کیا اللہ عز و جل نے دنیا میں ایسی بھی مثال قائم فرمائی؟ نہ ماں زندہ رہی، نہ باپ زندہ رہا، بچہ پلا بنا، بڑا بڑے علامہ بنا. ایسی بھی مثال، ماں زندہ ہے، باپ زندہ نہیں، اولاد پلی بڑی. ایسی بھی مثال، باپ زندہ ہے، ماں زندہ نہیں، اولاد پلی بڑی. اور ایسی بھی مثال ہے، دونوں زندہ ہیں، اولاد پلی بڑی. اور ایسی بھی مثال ہے، دونوں زندہ ہیں، دولت بھی بہت ہے، مگر حالات میں ایسا ستایا گیا کہ اولاد بن نہ سکی، بگڑتی چلی گئی. دھوکا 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 دھوکا. یہ دنیا جو آنکھوں سے نظر آتی ہے، میری عزت اس میں ہے کہ میں رسم و رواج کے مطابق شادی کروں، قوم اور برادری کے کہنے کے مطابق کروں، سارا فاس بھی ہو تو جہیز بھی ہو تو بارات بھی ہو تو 20 قسم کے کھانے بھی ہو، اور تو پٹاخے بھی چھکے، اور تو بہترین قسم کا دکھلاوا بھی ہو، اور بینکوں سے قرضے بھی لیے جا رہے ہوں، اور مووی بھی بن رہی ہو، ورنہ تو لوگ کہیں گے ناف کر جائے گی. اے اہل دنیا، اور چھوڑو اہل دنیا کو، اے اہل ایمان بھائیو، کہاں جاتا ہے اس وقت میں ہمارا ایمان؟ لا الہ الا اللہ. ہاں ہاں ہاں، پھر کہتا ہوں لا الہ الا اللہ. کوئی بنانے والا نہیں، کوئی ہمارے حالات سدھارنے والا نہیں، کوئی رشوت دینے والا نہیں، کوئی پالنے والا نہیں، کوئی ہمارے بچوں کا بہترین جوڑا دینے والا نہیں. بھائی فوٹو مت لو بھائی، کوئی رشوت دینے والا نہیں، کوئی حالات بنانے والا نہیں، کوئی ہمارے رفعت اور مرتبہ بلندی ہمیں دینے والا نہیں. میرے عزیز و دوستو، اگر ہے اگر ہے اگر ہے تو ہے اکیلا اللہ. اگر ہمارے دل میں یہ ایمان، یہ توحید، یہ صحیح عقیدہ، اور یہ ہے وہ چیز جو صحابہ کرام پر عطا ہوئی تھی، تو وہ سمندروں میں کودتے تھے، دیکھتے نہیں تھے آنکھوں سے کہ یہاں راستہ بنا کے نہیں بنا، کود جاتے تھے پہلے. اے ایمان والو، تم کو میں سچ عرض کرتا ہوں اور خدائے وحدہ لا شریک لہ کی وحدانیت کی قسم کھا کے کہتا ہوں، پکے سچے مومن، پکا سچا مسلمان بن کے دیکھو. میرے نبی نے فرمایا تھا، ایک خط ہے، وہ خط ایک کافر کو لکھا، غیر مسلم بادشاہ کو. اس نے کیا لکھا؟ اسلم تسلم، اسلم تسلم. اس میں لکھا تھا تو مسلمان ہو جا، تسلم، دنیا آخرت کے بلاؤں مصیبتوں سے اور عذابوں سے محفوظ ہو جائے گا. آج کیوں مسلمان پریشانیوں میں ہے؟ فرانس میں ایک مسلم کا سے ادھار پیسہ لیا کرسچن اور عیسائی نے، وہ مسلمان مانگ مانگ کے تھک گیا، لیکن وہ دیتا نہیں. اس نے جا کے پادری سے شکایت کی کہ تمہارا فلاں دیتا نہیں ہے میرے پیسے. اس پادری نے اس عیسائی کو بلایا اور بلا کے کان میں کچھ کہا. جیسے ہی اس نے کہا، اس کے جس پر فرض تھا بھاگا بھاگا گیا اور جا کے اللہ کے گھر سے مسلمان کے پیسے دیے. حضرت بہت پریشانی ہوئی مسلمان کو، اچھا پیسے تو دے کے نہ دے، لیکن مجھے صرف تو اتنا بتا دے کہ تیرے کان میں اس نے کہا کیا ہے. تو اس نے کیا کہا؟ اس کے کان میں کہا، کب سے مسلمان ہو گیا تو؟ تو کب سے مسلمان ہو گیا؟ دیکھ رہے ہو، یعنی مطلب بندے، یہ جو اس کے پیسے لے کے دے ہی رہا اور بےمانہ کر رہا ہے، یہ تو مسلمان کیا کرتے ہیں، تو کب سے مسلمان ہو گیا؟ جیسے جملہ اس کے کانوں میں پڑا، بھاگا بھاگا گیا اور
کلام کر دیں گے. ہم تو لوگوں کے پیسے بھی دبائیں، زمینیں بھی دبائیں، جسے چاہے گالیاں دیں، جسے چاہے نیچے دکھائیں، جس کے چاہے خلاف سازشیں کریں، اور جتنی چاہے ٹی وی نشیات میں گندگیاں دیکھیں، فلمیں دیکھیں، ناچ گانے دیکھیں، اپنی عورتوں کو باہر ٹہرائے گھمائے، ہوٹلوں پر پتہ نہیں کہاں کہاں بے پردہ اور بازاروں میں شوبیگوں میں لے جائے، پھر ہم ہاتھ دیکھیں رحمت کیوں نہیں برسی، سکون کیوں نہیں آ رہا، گھر کے حالات کیوں نہیں ٹھیک ہو رہے. اے اے میرے شیخ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سکون دل اترتا ہے فلک سے اہل تقوا پر. اہل تقوا کہتے ہیں اللہ سے ڈر کر زندگی گزارنے والے. ڈرتا کون ہے؟ جو ڈرے گا وہ کسی کو بھی نہیں کرے گا، مارے گا، گالیاں دے گا، حق دبائے گا، پڑوسی کو ستائے گا، زمین دبائے گا، جو یہ فلمیں دیکھے گا، نماز چھوڑے گا. نماز چھوڑو آج یعنی مسلمان نماز نہیں پڑھ رہا، اور جا کے دو دن کے بعد وعدے کو بیٹھ کے شبشرا کر رہا ہے، وزیر اعلیٰ کون بنا وہ بنا، یہ کون بنا وہ بنا، ہائے اس نے ہمیں پریشان کر دیا، مسلمانوں کا حکم دیا. صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تفصیلی روایت ہے، پوری نہیں پڑھتا، خلاصہ پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حدیث قدسی ہے، اے لوگوں سنو، اللہ فرماتے ہیں انا اللہ، میں اللہ ہوں، مالک الملک ہوں، یعنی ساری کائنات کا مالک ہوں، اور بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہوں، اور بادشاہوں کے دلوں کا مالک ہوں، بادشاہوں کے دلوں کا مالک ہوں. اے شوہر تیری بیوی کے دل کا مالک، وہ بچے والے اولاد نے نام نے دم کر دیا، کام کا کر دیا دم، کام کا کر دیا دم، تو نے بھی کچھ کیا ان کے ساتھ نہیں. ایک میرے ساتھ بیٹھے ہوئے گاڑی میں آپ شکایت کر رہے تھے کہ جی بس کیا بتائیں، اتنی محنت سے پڑھایا اور اس طرح پالا اور اسی ان کی تعلیم دلوائی، کتنی میں نے مشقت اٹھائی، کما کما کے ایک پیسہ خرچ کیا، اور آج مجھے آنکھیں دکھاوے آنکھیں. میں نے پوچھا تو نے ان کا حق بھی ادا کیا؟ کہنے لگے مول صاحب بتا تو رہا ہوں، آپ پوچھے حق میں نے سارا لٹا دیا ان پر. ارے میں نے کہا تو نے ان کا حق بھی ادا کیا کہ نہیں؟ بولا نا بتایا تو سارا حق کیا، میں تو کچھ رکھا ہی نہیں، میں تو پھٹے پرانے کپڑوں میں پھر رہا ہوں، سارا ان پہ لگا دیا. میں نے کہا سن اے میرے بھائی، سن سن بتا مجھے، اولاد کے حقوق میں سے ایک حق تو یہ تھا کہ تم پاک دامن لڑکی سے شادی کرتے، نیک دیندار خاتون سے شادی کرتے. تمہیں تو بازاروں میں گھومنے والی، ہوٹلوں میں چلنے والی، اسکولوں کے چکر لگانے والی، یونیورسٹیوں کالجوں میں پڑھی ہوئی ڈگری والی، تمہیں تو وہ چاہیے تھی جس نے ہزاروں پر نظر ڈالی اور جس پر ہزاروں کی نظر پڑی اور پہلے سے دوستیاں کر لی. یورپی ملکوں میں 95% 98% شادیاں کیا ہوتی ہے؟ پہلے وہ دوستی کرتے ہیں پھر شادی کرتے ہیں. یعنی کیا مطلب؟ شادی سے پہلے ہی اللہ کے غضب کو دعوت دے دی، غصے کو دعوت دے دی، اللہ کا غضب برس رہا ہے، باتیں کر رہے روزانہ، کانوں کا زنا، آنکھوں کا زنا، زبان کا زنا میں ملوث ہے پہلے ہی سے. اب جو ہے جناب کرنے چلے ہیں شادی، تو اس شادی میں برکت ہوگی. حالات ایسے آتے ہیں کہ آگ کی طرح پکتا ہے دونوں کا دماغ، پہلے شوہر بیوی کا پکتا ہے اور پھر ان کے خاندان والوں کا پکتا ہے، پکتا ہے. میرے مسلمان بھائیو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، یہ زندگی میں جینے کی سب سے بڑی عقل مندی ہے. جس وقت شادیاں کرنے چلو، فیصلہ کر لو شوہر بیوی بیٹھ کر، چاہے دنیا کچھ کہے، لیکن اس نکاح کو جو ہونے جا رہا ہے جی، تقریب شادی جی، خانہ آبادی کرنا ہے، خانہ بربادی نہیں کرنی اس کو، خانہ آبادی کرنی ہے، خانہ بربادی نہیں کرنی. خانہ بربادی کب ہوگی؟ جب اللہ کا غصہ برسے گا، اسراف بزرگ خرچی ہوگی، بینکوں سے قرضے لیے گئے ہوں گے، دکھلاوا ہوگا، کھڑے کھڑے کھانے ہوں گے. شہرت کے لیے، نام کے لیے 20 کھانے بنوائے، میں 25 کھانے بنوائے. ارے جہیز میں کیا دیا؟ اتنا دیا ہے پورے کھنجانا میں کسی نے آج تک دیا ہوگا. یہ ساری چیزیں وہ ہیں جن سے اللہ ناراض ہوتے ہیں. سود سے، بینک سے پیسہ اٹھایا، اللہ و رسول سے اعلان جنگ کر لیا. اب چاہتا ہے بیچارا
دو دن گزرے، چار دن گزرے، مہینہ دو مہینے کے بعد بیٹی نے اما سے بات شروع کر دی، یہ ہو رہا ہے، شوہر مجھے یوں کہہ رہا ہے۔ گزر بیٹے نے شروع کی، تیرے اس نے جو ہے ہاں سسرال والوں نے مجھے دیا کیا، میں اتنا پڑھا لکھا ہوں، میری تو آفر آ رہی تھی، مجھے تو یہ ملنے والا تھا، کیا اتنا رہی ہے تو کیا لائی، مجھے تو یہ مل رہا تھا۔ ادھر سے وہ کہہ رہی ہے تیرے گھر والوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا، اتنا وہ کرنے کے باوجود شروع ہو گئی انبن شروع، یہ ہوئی نہیں، یہ تو اللہ نے کرائی۔ قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بعض بعض، اے نبی آپ ان کو بتا دو میں وہ اللہ ہوں جو اس پر قدرت رکھتا ہوں کہ تمہارا اوپر عذاب بھیجوں، اوپر کی طرف سے یا عذاب بھیجوں نیچے کی طرف سے، یا عذاب بھیجوں کہ تم کو پارٹی بازی اور گروہوں میں تقسیم کر دوں اور پھر تم آپس میں لڑو اور ایک دوسرے کی جنگ کا مزہ چکھاؤں۔ پارٹی یہ دو، اس نے کچھ کیا درخت تھا، ادھر سے اس نے گالی دی، ادھر سے اس کے دوست بیٹھے جائیں بے چپ رہنا ورنہ بھی اڑا دوں گا، کیا سمجھتا میں آپ کو، ادھر سے وہ کہنے لگا اے سارے کانٹیکٹ ہیں اندر، ایک کو نہیں چھوڑوں گا، کھڑا کھٹ بندوق لے چلی، یہ مرا ادھر سے دھام دے، یہ مرا، پتا چلا ادھر سے 8 جیل میں، ادھر سے 10 جیل میں، اب 20 سال تک مقدمے کے کیا کاٹ رہے ہیں۔ چکر میرے پیارے، ٹھنڈے دل سے سوچنا میں جو کہوں گا، یہ بندوق چلائی نہیں انہوں نے، یہ گالی انہوں نے دی نہیں، نہ تو نماز پڑھی تھی، پیٹ سے پہن کے داڑھی کٹا کے فلمیں دیکھنے والے، نمازوں سے کوئی تعلق نہیں، نام کے مسلمان، ادھر سے اللہ نے اسے غصہ دلایا، ادھر سے اسے غصہ دلایا، اور ہو کہ انہوں نے جو لڑائی چلی ہے 20 سال تک الہباد سے چکر لاتے جا رہے ہیں۔ سب حدیثوں کی شرح کر رہا ہوں، قرآن کی شرح کر رہا ہوں، جی یہ قرآن کی حدیثوں کی شرح ہے، اللہ کی طرف سے سارے معاملات ہوتے ہیں۔ تم کہو گے وہ صاحب تم تو ایسی تقریر کر رہے ہو جیسے کہ تم تو بہت مزے سے زندگی گزار رہے ہو گے، تمہارے یہاں تو کوئی حالت اور ٹینشن آتی نہیں ہوگی، کیوں نہیں آتی، آتی ہے، آتے ہیں حالات، کیا کرو گے پھر، کیا کروں، فوراً آنکھوں سے آنسو بہاتا ہوں، سر پر مسل لگا آنکھوں کر کرتا ہوں، مسل لگا سج لگا سج لگا کو سر کرتا ہوں آنکھوں سے، اور یہ کہتا ہوں الہ العالمین یہ جو کچھ ہے میرے گناہوں اور غفلتوں کی نخوست ہے، اس کی وجہ سے میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں، کر کے دیکھ لو تم، کر کے دیکھ لو، اگر نقشہ نہ پلٹ گیا خدا کی قسم نقشہ پلٹ جائے گا۔ دلوں کے مالک اللہ فرما رہے ہیں حدیث قدسی میں، بادشاہوں کا مالک جنہیں ہو، ہم کے دلوں کا مالک جنہیں ہو، جب میرے بندے میری اطاعت کرتے ہیں، فرما برداری کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، گناہوں سے بچتے ہیں، کسی کو ستاتے نہیں، تکلیف نہیں پہنچاتے، اچھے سے زندگی گزارتے ہیں، تو میں ان کے اوپر جو بادشاہ ہے ان کے دلوں کو نرم کر دیتا ہوں، مہربان کر دیتا ہوں۔ جو کلکٹر ہے، جو پولیس انسپیکٹر ہے، جو وزیر اعلیٰ ہے، جو وزیر اعظم ہے، جی ان کے دلوں کو نرم کر دوں گا۔ اور جب میرے بندے میری مخالفت کرتے ہیں، بغاوت کرتے ہیں، گناہوں میں لت پت رہتے ہیں، تو میں ان بادشاہوں کے دلوں کو سخت کر کے ان کے ذریعے اپنی پنشمنٹ اور سزا تمہیں دلواتا ہوں، وہ سزا ہے میری لیکن ان کے ذریعے میں نے بھیجی ہے۔ ہمارا کام کیا ہے، اس نے یوں کر دیا، فلاں نے یوں کر دیا، ارے فلاں نے یوں کر دیا، اپنے غریبان میں اڑال۔ آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا لہٰذا میں لوگوں ان کو گالی مت دو، مودی نے یوں کر دیا، وزیر اعلیٰ نے یوں کر دیا، فلاں نے یوں کر دیا، کلکٹر نے یوں کر دیا، ڈی ایم نے یوں کر دیا، یہ حضور فرماتے ہیں ان کو گالی مت دو، پھر کیا کرو،
فرمایا اللہ نے تم توبہ کر کے میرے نیک بندے بن جاؤ. اور یا اللہ وہ جو ستارے اللہ فرماتے ہیں جب تم میرے نیک بندے بن جاؤ گے تو کئی اخفیاء میں ان سے تمہاری طرف سے خود نمٹ لوں گا. یہ فلسفہ نہیں آتا ہماری سمجھ میں. حالات کتنے خراب ہو جائیں, مسجدوں میں بوڑھے بیٹھے ہیں, جوان بیچارے نہیں آتے نماز کو, بوڑھے بیٹھے ہیں مسجدوں میں. آج مسجدیں جو ہے ان کا کیا حال ہو چکا. حدیث شریف میں آیا یوشک ان یاتی علی الناس زمان, ان قریب ایک زمانہ آ رہا ہے لا یبقى من الاسلام الا اسمه. اوہو کتنی حدیث صادقہ رہی ہے. لا يبقى من الاسلام الا اسمه ولا يبقى من القران الا رسمه مساجدهم عامره وهي خراب من الهدى علماؤهم شر من تحت ايدين السماء منهم الفتنه تخرج وفيهم تعود. اور ایک زمانہ قریب آ رہا ہے کہ نام کے مسلمان میں جائیں گے. خالد راشد ماجد نماز پڑھی تو نے, ارے وہ کیا جی وہ نماز پڑھی نہیں پڑھی. حضور کیا فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم, من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, جس نے نماز جان بوجھ کے چھوڑی وہ کافر ہو گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, الصلاۃ عماد الدین, نماز دین کا ستون ہے. اے میرے پیارے مسلمان بھائیو, ایمان اور اسلام کا برباتی رکھنا ہے, یہ جتنی عمارت ہے ہٹا دو, ذرا ستون ہٹاؤ, چھت کو اوپر رکھو اور دیکھو کہ باقی رکھتی ہے کہ ڈھا جاتی ہے. اور کیا فرمایا, ایمان اور کفر کے درمیان حد فاصل نماز ہے. نماز اگر نماز پڑھ رہا ہے سمجھو مومن ہے, اور اگر نماز نہیں پڑھ رہا ایمان والا نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر کیا ارشاد فرمایا, میرا یہ جی چاہتا ہے جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں مرد جوان لڑکے اور مرد مسجد میں نہیں آئے نماز پڑھنے کے لیے, میرا جی چاہتا ہے کہ میں خادموں سے کہوں چلے لکڑیاں اکٹھی کریں, لکڑیاں اکٹھی کریں اور ان گھروں کے چاروں طرف لگا دیوں سوکھی ہوئی لکڑیاں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے, سوکھی ہوئی لکڑیاں لگا دیں, اور لگانے کے بعد پھر کیا کروں میں, ان میں آگ لگا کر جتنے مرد وہاں ہیں اندر جوان لڑکے ہیں سب کو جلا کے پاکستان کر دوں. کیوں کیوں نماز نہیں چھوڑ رہے ہو, نماز تو پڑھ رہے ہیں مگر جماعت سے مسجد میں آگے نہیں پڑھ رہے ہیں. میرے مسلمان بھائیوں, جوانوں, دوستوں, ٹھنڈے دل سے سوچو, رحمت للعالمین نبی ہے, غضب کا مزہ نہیں رحمت کا مزہ. یعنی اللہ کے نبی جو رحمت للعالمین ہے سارے جہانوں کے لیے رحمت, وہ فرما رہے ہیں کہ جماعت چھوڑنے پر میرا جی چاہتا ہے کہ گھروں کے اندر آگ لگا دوں. تو میرے عزیز اور دوستو, جہاں نماز پڑھی جا رہی ہے آگ نہیں لگے گی, آگ نہیں لگے گی ان گھروں میں. یہ روز کی لڑائی, اختلافات, جھگڑے, ٹینشن, ڈپریشن, شوہر بیوی کے چکر بازیاں, یہ لڑکے لڑکیوں کے طوفان اور آپس کے جھگڑے اور یہ ٹینشن اور کورٹ کچہری کے چکر اور طرح طرح کی بیماریوں کی وجہ سے الجھنے اور دقتیں اور مسائل, یہ سارے وہی آگ کا نمونہ ہے. جس طرح آگ لگنے سے انسان بے چین پریشان ہوتا ہے, میرے شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے گناہوں کے اندر جہنم کی برانچ اور شاخ, تو جہنم میں گرمی ہے تو ان گناہوں میں جو گرمی ہے جب آدمی کرتا ہے تو دماغ اس کا اللہ تعالیٰ پکانے لگتے ہیں یہاں سے پکڑ لگتا ہے. ایک عورت نے شور مچایا, میں مثال دیتا ہوں بہت جلدی سمجھ میں آتی ہے, شور کیا مچایا, سانپ سانپ. اب جو ہے لڑکے دوڑے کچھ اور جا کے دیکھا سوراخ ہے, ارے بھائی یہ تو سب سوراخ بند کرو, سارے سوراخ بند کر دیے. چار دن کے بعد پھر سے شور مچا, ہائے سانپ نظر آیا بیچاری کو. اب یہ لوگ گئے تو جا کے ان سوراخوں پر وہ مضبوط وہ لگا دی سیمنٹ اور اینٹیں لگا دی. پھر چار دن بعد اس نے شور مچایا, سانپ ہائے سانپ. یہ گئے بیچارے, بھائی ہو کیا ہے, تو کیا دیکھا, جس سوراخ سے سانپ نکل کر ڈس رہا تھا وہ سوراخ بند نہیں ہوا, وہ چبا ہوا ایک طرف رہ گیا, اس لیے وہ سانپ بار بار نکل کر ڈس رہا ہے.
میرے مسلمان بھائیوں اور بزرگوں سے آ کر دعا کے لیے کہنے والوں، تم نے آج جو اللہ کے دشمنوں کی صورت پیش شرط پہن کر اور داڑھی کٹا کے بنائی ہے، اور گھروں کے اندر ٹی وی وسیار رکھ کر گندی فلمیں، ناچ گانے اور موویوں اور اس کے اندر ایسے کھیل کود اور سودی نظام پر اپنے کاروباروں کو چلایا اور نمازوں کو چھوڑا اور بھائیوں کو ستایا، لڑے بیوی کو ستایا، پڑوسی کو تکلیف پہنچائی، غرض یہ ہے کہ مختلف قسم کے جو یہ گناہ، تو ہمیں جو سانپ ڈس رہا ہے وہ سود کے راستے سے آنے والا، مومن کو ستانے کے راستے سے آنے والا، فلموں کے راستے سے آنے والا، کسی کو تکلیف دینے کے راستے سے آنے والا، جی اور ننگی فلمیں مووی وشیار اس راستے سے، اور حرام مال کھانے کے راستے سے، بہن کی میراث کے راستے سے، ہزار تعویذ لے لو اور ہزار دعائیں کرا لو میرے عزیزو دوستو، ایک طرف مومن کی، مولوی کی، مسلمان کی دعا ہے، اور دوسری طرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت و غضب کی بد دعا ہے، جو کسی کی بہتے کی بدے کے وہ جو سود کا کام کرے، لے لے، لکھے، پڑھے اور استعمال کرے، بڑھتے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ اسے ملعون کر دینا، اسے رحمت سے دور کر دینا، گویا وہ رحمت سے دور، اس کا گھر رحمت سے دور، پھر میرے بھائی خوشیاں کہاں سے آئے، خوشیاں کہاں سے آئے، وہ اللہ جو ساری خوشیوں کا مالک، محبتوں کا مالک، سارے ہمارے دل کے جائز ارمانوں کا مالک، ساری دولتوں کا مالک، ساری عزتوں کا مالک، ساری راحتوں کا مالک، دنیا آخرت کی آسائش و آرام، دنیا آخرت کی خوشیوں کا مالک، وہ وہاں ناراض ہو چکا ہے، اس کی ناراضگی سود کی لائن سے ہم پر اتر رہی ہے، جی اس کی ناراضگی داڑھی کٹا کر پیٹ پہن کر اتر رہی ہے، میرے بھائی یہ اتنا بڑا گناہ ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فهو منهم، جو کسی قوم کی شکل و صورت اختیار کرے قیامت کے دن اس کا شمار انہی میں سے ہوگا، جی 120 صفحے لگیں گی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی، تو سمجھو یہ کھڑی صفحے لگی ہے، میں مثال سے سمجھاؤں، پڑوس کے ملک کی فوج کی لائنیں لگی ہیں دو لائن، اور ہمارے ملک کی فوج کی دو لائن لگی ہے، دو ادھر لگی ہے، ادھر کا فوجی وردی پہنے ادھر کے فوجی کی، اور ادھر کا فوجی وردی پہنے ادھر کے فوجی کی، اور اس دو لائن میں آ کے کھڑا ہو تو ہمارے ملک کا جو فوجی آفیسر ہوگا پہلی نظر میں دیکھے گا، گیٹ آؤٹ فروم دا کیو، لائن سے باہر آ جا سر، واٹ ہیپن، ڈونٹ کم آؤٹ، کیا ہوا؟ میں وہی دھرم پال ہوں اور چوٹری فلاں ہوں اور فلاں ہوں، ہم انہیں کیوں نکالتے ہیں؟ ادھر سے وہ کہے گا اے گیٹ آؤٹ فرام ہیئر، کیا ہوا؟ میں محمد خالد ہوں، میں تو راشی دیتا ہوں سر، میں تو ڈیوٹی کر رہا ہوں، صحیح تو کر رہا ہوں، آپ ذرا کوئی میدان ہو پھر دیکھو میری بہادری کے جوہر کیسے دکھاتا ہوں، ادھر سے یہ کہہ رہا ہے میں ہمیشہ ملک کے لیے لڑا ہوں، آپ مجھے کیوں سزا دینا چاہتے ہیں؟ تم جتنے بیٹھے ہو کچھ تو گاؤں کے لوگ ہوں گے، مجھے تو اشاروں کو پتہ نہیں اندازہ ہو رہا ہو، لیکن جتنے یہاں سارے بیٹھے ہو میرے عزیز و سب جانتے ہو، وہ کیا کہے گا آفیسر؟ اے کیپ کوائٹ، خاموش، تیری بہت سخت سزا ہوگی، کیوں؟ تم نے دشمن ملک کی فوج کی وردی کیوں پہنی ہے؟ وردی، اندر سے بالکل ویسا ہے، اندر سے بالکل ویسا ہے، میرے عزیز و دوستو خدا کی قسم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت بنانے پر اللہ جو کچھ دیتے ہیں اور قیامت میں دیں گے اس کا میں اور آپ تصور نہیں کر سکتے، سوچ نہیں سکتے، سارے پیغمبروں رسولوں میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل، سب سے اعلیٰ، سب سے بہتر اور سب سے زیادہ اللہ کو محبوب حضور کے اخلاق،
آداب، کیریکٹر، کردار، سیرت، اسوہ سب سے زیادہ محبوب پیارا، اسی طرح میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پوری صورت بھی اللہ کو اسی طرح بہت پیاری تھی، بہت پیاری تھی۔ میرے عزیزوں، بھائیوں، پیاری صورت بناؤ۔ تمہیں پہلے کبھی شاید میں نے سنایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام جادوگروں کے مقابلے میں آئے تھے، فرعون کے جادوگر، مقابلہ ہوا، دستور یہ تھا ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام ادھر جادوگر، مگر وہ جادوگر قانون تھا کہ جب مقابلہ ہوتا تھا تو ایک طرح کی شکل و صورت بنا کے آتے تھے، ایک طرح کے ڈریس اور لباس اور یونیفارم پہن کے آتے تھے۔ وہ سارے جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یونیفارم پہن کے آئے اور اسی شکل میں سب آئے۔ جی کیا ہوا؟ لڑائی ہوئی، وہ مقابلہ ہوا جادو میں، اور انہوں نے کہا آمنا برب ہارون و موسیٰ، جھک گئے سارے، کہنے لگے ایمان لے آئے۔ نہ جی، موسیٰ جادوگر بالکل نہیں ہے، موسیٰ تو نبی ہے، اور ہم حضرت ہارون حضرت موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئے۔ فرعون کو پتا چلا، کیا کہا؟ اچھا، یہ تو تم نے کوئی سازش کی ہے، چیر پھاڑ کے تمہارے ٹکڑے ابھی کروں گا۔ جادوگروں سے کہا، انہوں نے کیا کہا؟ اے یہ نہ ہو، نہ ہو ذرا، یہ نہ، کیا کہا؟ آلو لن نؤثرک علی ما جاءنا من البینات والذی فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضی ہذہ الحیاۃ الدنیا۔ جو کر لے زیادہ سے زیادہ تو کیا کرے گا، اس دنیا میں ہمیں ایک مرتبہ مان دے گا، بس خبر۔ ہم اپنے رب پر ایمان لے آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوئے اور دریافت کیا، یا اللہ آج تم مجھے یہ راز سمجھ میں نہیں آیا، فرعون کو تو ہم نے دعوت بھی دی، جا کے اس سے بات بھی کی، وہ تو ایمان نہ لایا، یعنی آپ کا فیصلہ اس کے ایمان لانے کا نہ ہوا، مگر یہ جادوگر جو مقابلے میں آئے آپ نے ان کو ایمان دے دیا۔ اللہ کی طرف سے وحی آئی، اے موسیٰ یہ جادوگر آج تمہاری صورت بنا کے آئے تھے اور تم میرے پیارے ہو، تم مجھے اپنے پیارے کی پیاری صورت بنانے پر ان پر پیار آ گیا، تو میں نے ان کو اپنے پیاروں میں شامل کر لیا۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، یہ اتنی بڑی بات ہے۔ میرے شیخ 87 سال میں دنیا سے گئے، کہتے تھے چار کام بتا کے جا رہا ہوں تم لوگوں کو، مضبوطی سے پکڑنا اور جا کے لوگوں کو بتانا، جو ان چار کاموں کو کر لے وہ دنیا سے اللہ کا ولی بن کے جائے گا۔ ان میں سے ایک کام کے ساتھ چہرے کے اوپر سنت کے مطابق خریداری ہونی چاہیے۔ میرے پیاروں، اگر یہ شکل لے گئے قیامت کے دن تو کم از کم زبان حال سے ہم بارگاہ الہی میں کیا پڑھیں گے؟ تیرے محبوب کی یارب شفاعت لے کے آیا ہوں، تیرے محبوب کی یارب شفاعت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے میں صورت لے کے آیا ہوں۔ جب سب میں کھڑے ہوں گے لگے تو کہ ہم محمدی ہیں، لگے تو کم از کم کہ ہم محمدی ہیں، یعنی حضور والے ہیں، اتنی محبت تو کم از کم ہو، چلو شکل ہی بنا لو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد ایک مرتبہ دو سفیر آئے، مجھے بڑی بڑی داڑھی کٹی ہوئی، پوچھا یہ کیسی صورت، یہ کیسی شکل بنائی؟ کہا ہمارے رب نے ہمیں بنانے کے لیے کہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہارا رب کون؟ کہنے لگے کسرا بادشاہ۔ بس اتنا کے سننے کے بعد فوراً حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ پھوڑا۔ لکھا ہے علماء نے کہ اللہ کے نبی اتنے اخلاق والے تھے کہ روئے زمین پر اتنے اخلاق والا آدمی کو پیدا نہیں ہوا۔ جب کسی کا کوئی ملک کا فاسد آتا ہے پیغام لے کر، اس کا تو اکرام اور احترام ساری دنیا کرتی ہے، تو حضور نے تو حضور تو کتنا کرتے۔
لیکن اندازہ لگاؤ کہ اس چہرے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قدر نفرت رہی ہوگی کہ یوں منہ پھیرا کیا فرمایا، مگر میرے رب نے تو مجھے حکم دیا ہے کہ داڑھی بڑھاؤ اور مجھے کٹاؤ۔ ایک روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس کی مجھے بڑی موٹائی بڑی ہوگی لم تنل شفاعتی یوم القیامہ، قیامت کے دن وہ میری شفاعت نہیں پائے گا۔ اس لیے میرے بھائیو، ہم کسی کو حقیر نہیں سمجھتے یہی کہنے پہ تو داڑھی کٹا ہوا وہ اندر سے دل میں بہت اچھا آدمی نہیں، بہت مرتبہ بڑے اچھے اچھے آدمی ہوتے، لیکن یہ ضرور کہیں گے، کیا کہیں گے، ہائے ہائے وہ جس کے چہرے پہ نہیں آدمی کی سنت۔ اس سے پہلا مشرا جی، جس کے چہرے پہ نہیں نبی کی سنت، جس کے چہرے پہ نہیں نبی کی سنت، کیسے جس کے یہی نہیں ہے اندر سے کہہ رہا میں ایمان والا ہوں، کیسے پتا چلے؟ ہمارے ساتھ بھی نہیں، مطلب کہتے ہیں بےچارے کیا ہے تیرا نام، کیا ہو تیرا چنو، تیرا نام کیا منو، تیرا نام کیا گڈو، ارے بھائی مسلمان نام کیا ہے تیرا؟ سبھی مولانا اس میں رکھ رکھے، ہم کبھی ہندوؤں کو نہیں کہتے، نہیں کرتے۔ ایمان کا اتنا کمزور اور گھٹیا درجہ کہ تو ظاہر بھی نہیں کرنا چاہتا خدا کے بندے، اگر کبھی تو مرا مر گیا اور کسی نے یہ سمجھ کے مارا کہ تو مسلمان ہے تو تیرے تو ساری زندگی کے گناہ لمحے میں مار، تو تو شہید ہو گیا، جنت میں مزے لے گا، اور اگر اس طرح مارا کسی نے سمجھ کے تو غیر ہے، کہاں ہمارا ایمان کی سطح کہاں کہاں جا چکا ایمان؟ یعنی گویا اللہ کوئی ہے ہی نہیں جو ہماری تائید کرے گا، مدد کرے گا، یہ حال آج ہو چکا۔ میرے عزیز و دوستو، ایمان دل میں رچانے بچانے کی ضرورت ہے۔ حالات بڑے نازک ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، حالات بڑے سنگین ہیں۔ ایک بڑے اللہ والے سو تو بےخا میں فرماتے تھے کہ اس دور کے ان حالات کو جو بھی چل رہے ہیں، ماضی کے زمانے کے حالات کی طرح بالکل نہ سمجھو، بڑے نازک موڑ پر پوری دنیا میں اس وقت امت کھڑی ہے، امت بڑے نازک دور میں کھڑی ہے۔ دجالی سازشیں اور قوتیں عروج پر ہے، عروج پر، شباب پر ہے، دجالی طاقتیں عروج پر ہے، شباب پر ہے۔ مطلب اس جملے کی شرح کیا ہے؟ اس جملے کی شرح یہ ہے، ظاہر میں ہر طرف ایسا ہی دکھائی دیتا ہے، انہی کی فتح ہے، انہی کی کامیابی ہے، انہی کو غلبہ ہے، انہی کی چل رہی ہے، ایسا لگ رہا ہے یار، ایسا لگ رہا ہے یار، وہی مسلمان تو میں پتہ نہیں کیا ہے یار، کہاں اللہ ہماری مدد نہیں کر رہا ہے۔ یہ ہے وہ دجالی زمانہ، دجل کے معنی تلبیس، حق اور باطل ایسا ایسا ہلت مند ہو کہ باطل بڑا ابھرا ہوا نظر آئے اور حق والے بشارے دبے دبے نظر آئے، مظلوم نظر آئے، ضعیف نظر آئے، کمزور نظر آئے۔ اور حدیث شریف میں آیا ہے، بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا، اسلام شروع میں اجنبیت کی حالت میں شروع ہوا اور اجنبیت کی حالت میں اٹھے گا۔ کرتا پائجامہ ڈاڑی، جہازوں میں جاؤ، ٹرینوں میں جاؤ، بسوں میں جاؤ، دو تین پانچ نظر آئیں گے، 500 200 400 میں۔ یہ ہے وہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بڑی عجیب بات فرمائی، زبردست خوشی کا سامان ہے ہم لوگوں کے لیے۔ کیا فرمایا؟
جو اس یتیمی کے دور میں میرے یتیم دین کو اپنے سینے سے لگا کے رکھے گا, اسے اللہ تعالیٰ 50 صحابہ کے برابر اجر دیں گے. 50 صحابہ کے برابر. ارے میاں بند ہونے کی دیر, میں تو صاف کہتا ہوں, صاف تمہارے سامنے اعلان کر کے کہہ رہا ہوں, میں تو اللہ سے باتیں کرتا ہوں نا, باتیں اللہ سے مسلمان باتیں کیا کرتا ہے, باتیں کرنی چاہیے, باتیں نہیں کرتا ہوں. اللہ آپ نے ایمان دیا اسی لیے نا بخشش کرنی ہے, مسلمان گھر میں اسی لیے تو پیدا کیا. ٹھیک ہے کبھی اونچ کبھی نیچ, کبھی اونچ کبھی نیچ, کبھی تو بیماری آ گئی, کبھی یہ ہو گیا کبھی ہو گیا, لیکن جس دن یہ ایمان مانا جائے گا جو ذرا احکام پر جم کے رہا, حالات آئے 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 حالات آنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آئے بھائی, ایسے حالات آ گئے تھے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ چچا کے پاس سردار آئے, سب کہا دیکھو بھتیجے کو سمجھاؤ, بھتیجے سے بات کرو, ہمیں کچھ نہیں چاہیے, آپ کے بھتیجے کو خوبصورت لڑکی سے شادی کرنی ہے ہم کریں, آپ کے بھتیجے کو مکے کا سب سے بڑا مالدار بننا ہے ہم مان دیں گے سب سے بڑے مالدار, آپ کے بھتیجے کو سردار بننا ہے ہم سب تسلیم کرتے ہیں ہمارے سردار ہیں, اور لا الہ الا اللہ کہنا چھوڑ دیں ان سے کہو. جی جیسا آئے کہنے لگے وہ کچھ لوگ آ رہے ہیں ہمارے فضیلے کے بڑے آ رہے ہیں اور وہ کچھ پیغام لا رہے ہیں, دیکھو ذرا تھوڑا سا سن لینا اس کو اور غور کر لینا اس پر, خلاصہ پیش کر رہا ہوں میں لفظی لفظی ترجمہ نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث شریف میں ہے, مجھے ایسا معلوم ہوا کہ میرا آخری دنیا کا ظاہری سہارا جو میرے چچا ہے آج شاید میرا یہ سہارا بھی چھوٹنے والا ہے, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, ڈٹ گیا مولوی صاحب. سنت کے مطابق نکاح کروں گا جو وہ ہو, مولانا نے تو بیان سنا ہے سنت کے مطابق نکاح کرنے سے اللہ کی مدد بھی آتی ہے, پیار محبت بھی ہوتا ہے شوہر بیوی میں اور بڑی مددیں بھی ہوتی ہیں, اور یہ جو ظاہری عزت ہے تو سب دھوکا ہو گیا, میں نہیں کرتا اس طرح سے زور پڑا چچا نہیں آیا, نانو نہیں آیا, کھایا نہیں آیا, خالہ نہیں آئی, خالو نہیں آئے, سب بےچارا ایسے شادی کر رہا ہے جیسے کوئی ہے ہی نہیں اس کا, جیسے اس کا کوئی ہے ہی نہیں دنیا میں, اس کا کوئی نہیں, کیا کہتے تم اس کا کوئی نہیں ہے, تو نہ چھوٹے مجھ سے یارب, تو نہ چھوٹے مجھ سے یارب, تیرا چھوٹنا ہے غضب, اور یوں میں راضی ہوں مجھے چاہے زمانہ چھوڑ دے, اور نہ پہ دینی دیکھ تو دنیا کی میں بودی نہ دے, مرضی حق پر نظر رکھ, اللہ کی رضا دیکھ کس چیز سے راضی ہے, مرضی حق پر نظر رکھ مصلحت کوئی نہ دے. اب آگے خواجہ صاحب جواب دیتے ہیں, جب تو یوں چلے گا زندگی گزارے گا تو کوئی موڑ ایسا آئے گا کہ تو اکیلا پڑ جائے گا, برادری والے خاندان والے تجھے چھوڑیں گے مگر تو پرواہ نہ کرنا, کیوں تو اکیلا تیرے دشمن سینکڑوں یہ بھی نہ دے, قدرت حق پر نظر رکھ اپنی کمزوری نہ دے, قدرت حق وہ خزانوں والا اللہ تیرے ساتھ ہے, اللہ کے بندے تجھے کیا پریشانی, تو اداس کیوں ہے, بیوی سے بیٹھ اور باتیں کر ان سے بیان سنا, تو اداس کیوں, عزت والا اللہ تیرے ساتھ ہے, خوشیاں دینے والا اللہ ساتھ ہے, چین سکون دینے والا اللہ ساتھ ہے, تیرے یہاں جو شادی ہوئی ہے اس میں برکتیں دینے والا اللہ ساتھ ہے, اس میں محبتیں ڈالنے والا اللہ ساتھ ہے, اس کے نتیجے میں اولاد دینے والا اللہ تیرے ساتھ ہے, تجھے کیا پرواہ. زور پڑا, رویا بیچارہ, گرا لو اس سے کیا ہوا, دو چار آنسو گرا لو. ایک جوان بچہ ایک مرتبہ میرے ساتھ ڈرائیور تھا, آگے وہ کہہ رہا مفتی صاحب میری بیوی ماں میں بڑی ہوتی ہے, بند اب میری ماں ایسی باتیں کہے تو بیوی کو یہ کیوں نہیں کہتا, تو بیوی سے کیوں نہیں کراتا, میں کس سے کراؤں,
لیکن ماں کو بھی میں کچھ کہہ سکتا؟ ایسی پیاری بات کہی اس نے میں بھول ساری زندگی بھر نہیں بھول سکتا. اس ڈرائیور نے جوان سا لڑکا تھا بچارا, کہنے لگا جی بس میں یہ کروں, جب ماں زیادہ بولے سنتا رہوں سنتا رہوں, اور چپکے سے ایک طرف جا کے تھوڑا سا آنسو گرا لوں اور دل ٹھنڈا کر لوں. میں نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا, میرے پیارے جوان شاباش, تجھے شاباش. شاباش کیا کہنے جی, ماں کے دل کو راضی رکھنا, تکلیف نہ پہنچانا. آج تو ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے, کیا کیا ہے ان کو, نوکروں کی اور خادموں کی طرح ہم نے رکھا ہے. جی ہاں, ہمارے بچوں کو کھلاتی رہے گی, کوئی احترام عظمت عزت نہیں ہے. میرے عزیز و دوستو, جس دن بیوی کی غلامی شروع ہو جائے اور والدین کے ساتھ یہ سلو, سمجھ لو ان قریب اللہ کا فیصلہ آنے والا ہے, جب زمین اور آسمان کو توڑ دیا جائے گا, نظام درہم برہم ہو جائے گا. ہاں, فرمایا علی شریف نے, یہی تیری جنت ہے, یہی تیرے جہنم ہے. چاہے خدمت کر کے جنت لے لے, چاہے ان کو ستا کے دل دکھا کے جہنم میں چلا جا. میرے جوانوں, بوڑھے والدین اگر ہے تو قدر کرو قدر. ہاں, اتنا حق ہے والدین کا, اتنا حق جس نے خدمت کر لی, خدمت کے بدلے اللہ کیا کچھ دیتے ہیں, کیا بتاؤں آپ کو. جی میری خالہ, کہیں میں نے اس سفر میں تو بیان نہیں کیا, لیکن پہلے بیان کیا, اس نے شوہر کی بہت خدمت کی. ہم آنکھوں سے دیکھتے تھے, حیران ہوتے تھے. چار پانچ سال شوہر چار پائی میں بیٹھے رہے پیروں سے معذور. دو بجے رات کو اٹھو, مالش کرو, اٹھو تیل دے دو, اٹھو دودھ دے دو, ایک پیر بکری رہتی تھی. جس دن انتقال کا وقت ہوا تو کہتی ہے, ایک دن پہلے یہ گھوڑے ہٹاؤ یہاں سے, گھوڑے گھوڑے دیکھو یہ کون ہے گھوڑے پر, ہٹاؤ انہیں یہاں سے, یہ مجھے لینے آئے ہیں, پہلے تجھے لے کے چلیں گے, ہٹا دو. جو پاس میں بیٹھے تھے خالو وغیرہ, ہمارے نے کہا تجھے کیا دکھ رہا, بیمار ہے تو پتہ نہیں کیا دیکھ رہی, لیٹ جا پیچھے کو لیٹ جا. میں پھر اٹھ کے کہا, میں تمہیں کہہ رہا ہوں یہ گھوڑے گھوڑے پہ بیٹھا ہے, یہ کہہ رہا تجھے لینے آیا, اسے ہٹا دو یہاں سے. خیر سنا, اگلے دن جو ہے رات کو طبیعت کافی خراب ہوئی. نہیں ہاں, سو گئے جب اٹھی, سو گئے جب اٹھی تو طبیعت کافی خراب, کمبلوں کو پھینک رہی ہے, لحافوں کو پھینک رہی ہے, گدوں کو پھینک رہی ہے, تکیوں کو پھینک رہی ہے, کہہ رہی ہے ہٹاؤ انہیں, ہٹاؤ یہاں سے, ہٹاؤ. میں تو اپنا بہت سونا گھر دیکھ کے آ گئی, کیا بہترین گھر ہے, میرا نہیں جی لگ رہا ہے, ہاں لے جاؤ اپنے لیے, آپ کو ہٹاؤ ایک طرف. میں تو جا رہی ہوں جا رہی ہوں جا رہی ہوں, ہٹاؤ ایک طرف ہٹاؤ. تھوڑی سی دیر کے بعد روح کیا ہو گئی, اللہ کے لیے جو دنیا میں کھیلتا ہے, خادم بن کے رہے, چھوٹا بن کے رہے, لوگوں کو آرام پہنچائے, راحت پہنچائے, دل نہ دکھائے, نمازیں پڑھے, سنت کے مطابق شادیاں کرے, چاہے جتنا دل پہ صدمہ ٹوٹے, ایسے لوگ جب دنیا سے جاتے ہیں فرشتے آ کے بشارت دیتے ہیں. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بلا شبہ جنہوں نے کہا ہمارا پالنے والا اللہ ہے, ثم استقاموا, پھر اس پر ڈٹے جمے. کہنا تو بہت آسان ہے, آپ کو سب کوئی پوچھو کون پالنے والا, بچہ بڑا بوڑھا جوان سب کہیں گے اللہ. جب شادی ہوئی کیوں کہہ رہے ہو, اجی رسم نہ کرے تو شادی نہیں ہوگی, بچی ہوگی بیٹی رہ جائے گی. میں بہن کی نیاز جنے چلوں میں تو بچوں کو کیسے پالوں گا, 15 بیگھہ تو ہے, 5 آپ روز دلوا رہے. اب کیا ہوا, پالنے والی دکان تھی, پالنے والی برادری تھی, پالنے والی کھیتی تھی, پالنے والا کاروبار تھا, کون آپ کیا اللہ تھا. میرے عزیز و دوستو, دنیا میں کچھ غم اٹھا لو, رب اللہ پالنے والا اللہ, جمو اس پر جو جمع اور غم اٹھائے, تو جب اس کی موت آتی ہے, یار و احباب اسے چھوڑ کے آتے ہیں, یہ تو بے وفا تھے. دنیا میں کوئی ایسا باپ پانی پیدا ہوا جو قبر میں ساتھ اترے؟ میرے شیخ فرماتے ہیں یہ دنیا والے, مطلب میں بیان کو سمیٹ رہا ہوں, کچھ ذرا اشعار سناؤں دنیا کی فنائیت پر, اللہ کی محبت پر, اور اس کے بعد میں بیان کو سمیٹوں. آتے ہوں یہ دنیا والے
جب شعر پڑھوں تو شعر کی ٹیون اور اس سے مزہ مت لو، غور کرو. بچوں کے لیے میں زمین دبائے بیٹھا ہوں، لا حول ولا قوت الا باللہ. برادری کی مان کے چل رہا ہوں، انا للہ وانا راجعون. فلاں کی وجہ سے میں ٹی وی گھر میں رکھے ہوئے ہوں، زمین کھیتی میں جانے کی وجہ سے میں نماز چھوڑ رہا ہوں. یہ دنیا والے تو بے وفا ہے، وفا کی قیمت سے بے خبر ہے، تو ان کو دل دے کے زندگی کو جفا سے عالم کیوں بناؤ، سوائے تیرے کوئی ٹھکانا نہیں ہے یارا، جدھر بھی جاؤ. یہ مانا ہم نے چمن میں خوش رنگ، گل سے بلبل ہے مست و شیدا. پھول چمن میں پھول کھل رہا ہے، بلبل کھل رہی پھر رہی ہے، خوشبوئیں خوشبوؤں میں چہچہاتی اور اپنا گھونسلہ بنائے ہیں بڑا شاندار. اب اسے کیا لگ رہا ہے؟ ارے بہار آ گئی، مزے آ گئے، بہترین اپنا آشیانہ بنایا گھونسلہ. ایسا لگ رہا بیچاری کو اب تو میرا دائمی اور ہمیشہ کا مستقر ٹھہرنے کی جگہ محل باغی ہو گیا. جب سردی کا موسم آیا، موسم خزاں، سارا جل کے نیچے. تو یہ مانا ہم نے چمن میں خوش رنگ، گل سے بلبل ہے مست و شیدا، مگر نشے من جو عارضی ہو تو اس کو مستن میں کیوں بنا. میرے عزیز دنیا عارضی ہے، یہاں کی عزتیں عارضی ہیں، یہاں کے بنگلے عارضی، یہاں کی راحتیں عارضی، یہاں کی خوشیاں عارضی، یہاں کی ساری چیزیں عارضی. اور کتنی عارضی، کتنی کم پڑے گی. میرے شیخ کیا فرماتے ہیں؟ جس دنیا سے ہمیشہ کے لیے جانا. پھر سے کہہ رہا ہوں، دوسروں کو مت سوچنا، وہ جو چلے گئے. میرے پیاروں، ہم خود اپنے کو سوچیں، مطلب میں اپنے کو سوچوں، پتہ نہیں کل چلا جاؤں. جس دنیا سے ہمیشہ کے لیے جانا، اور نامعلوم کب چلتے بن جانا. جس دنیا سے ہمیشہ کے لیے جانا، اور نامعلوم کب چلتے بن جانا، اور پھر لوٹ کر کبھی نہ آنا. ایسی دنیا سے دل کیا لگانا. واللہ بقسم یہ حقیقت ہے، حقیقت. اس کو میرے بھائیوں دل میں بٹھا لو. یہ دنیا کے محلات بنگلے کسی کے ساتھ نہیں گئے اور نہ جائیں گے. ان کی وجہ سے نمازیں نہ چھوڑو، لوگوں کے حقوق نہ دباؤ، مال زمین جائیدادیں نہ دباؤ، گالی گلوچ مت کرو، جنگیں مت لڑو. آج صاحب کیا فرماتے ہیں؟ یہ عالم عیش و عشرت کا یہ حالت، کیف و مستی کی بلند اپنا تخیل کر، یہ سب باتیں ہیں پستی کی. اور بتاؤں کیا حقیقت ہے فریب خواب ہستی کی، کہ آنکھیں بند اور آدمی افسانہ بن جائے. آنکھیں بند ہوئی، گیا بچارا یہ جسم، اس کو پالنے کے لیے، بڑھانے کے لیے، اچھا رکھنے کے لیے کتنی کوششیں کی. پر میرے عزیز، روح کے لیے، روح اصل انسان کو ہے. وہ باتیں باتیں نکلتی نکلتی مضمون بعد رہ جاتے ہیں. جب تم نے جا کے کہا مولانا دعا کرنا،
تو یہ بھی تو بتا دو صورت حال تاکہ وہ تمہیں روح کی غذا دے دے, روح کی غذا اور دوا دے دے. روح کے اندر بیماریاں ہوتی ہیں اور روح اصل انسان ہے. جب آدمی مر جاتا ہے, انتقال ہو گیا, فیملی والے آئے, چچا آئے, ماموں آئے, کسی نے آ کے پوچھا آپ سے, مثلا خالد کا انتقال ہوا, راشد کا, خبر پھیل گئی چاروں طرف راشد کا انتقال ہو گیا. اب جب گھر میں لوگ آ رہے ہیں تو کوئی یہ پوچھے گا راشد کہاں ہے, کوئی نہیں پوچھتا. اگر آپ سے پوچھے تو آپ کیا کہیں گے, انتقال ہو گیا. ارے بھائی انتقال ہو گیا, کہاں انتقال ہو گیا, وہ تو راشد تو پڑا چار پائی پہ. کیا یار آدمی ہو تم, کہہ رہے ہو راشد یہاں نہیں ہے, انتقال ہو گیا. انتقال کو کیا مانا, ایک جگہ سے منتقل ہو کے دوسری جگہ چلا گیا. جی وہ تو ہے موجود, کیا پتا چلا. یہ جو ہم شکل سے نظر آ رہے ہیں میرے پیاروں, یہ تو مٹی کا خاک دان ہے, خاک دان جس میں اللہ نے روح ڈال کے اسے چالو کر دیا. شیخ الاسلام مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی کسی نے تعریف کی تو کہا کس کی تعریف کر رہے ہو, مٹی کا ایک خاک دان ہے چلتا پھرتا, جب اس میں سے روح اڑ کے چلی جائے گی, جب روح اڑ کے چلی جائے گی یہ زمین پہ دھڑام دے گر کے مٹی مٹی میں مل گئی, مٹی مٹی میں مل گئی. اور ایک بات ہے کہتا چلوں, گاڑی میں جو بیٹھا ہوا سوار ہوتا ہے, سوار وہ زیادہ قیمتی اور اہم ہوتا ہے یا گاڑی زیادہ قیمتی اور اہم ہوتی ہے, بولو. سوار اہم ہوتا ہے, گاڑی میں قیمتی ہوتی. جی اللہ عز و جل نے ہمیں دنیا میں بھیجا اور یہ جسم ہمیں سواری دی ہے, اس سواری پر سوار ہو کے چلتے رہو. میرے شیخ فرماتے تھے اس گھوڑے کو لیے پھر رہے ہو, اس سے کھاپ لے لو. ہے کیا بات کر رہے ہیں, فرماتے تھے اس گھوڑے کو لیے پھر رہے ہو, اس سے کام لے لو کام, ورنہ تو جاؤ گے تو بڑا پچھتانا پڑے گا, بڑا پچھتانا پڑے گا. آج تو ہم اسی گھوڑے پر ساری زندگی ختم کر رہے ہیں, اس کی ہے اس کا آرام, اس کی چاہتیں, اس کی لذتیں, اس کی خواہشیں کیسے پوری ہو. اور روح اندر سے کہتی ہے میرے اندر حرص نہیں ہونی چاہیے, دنیا کی محبت نہیں ہونی چاہیے, دکھلاوا نہیں ہونا چاہیے, تکبر نہیں ہونا چاہیے, کسی کی تحقیر دل میں نہیں ہونی چاہیے. اندر سے روح کہہ رہی ہے پھر کیا ہونا چاہیے, اچھے اخلاق ہونے چاہیے, اللہ کی معرفت ہونی چاہیے, آخرت سے محبت ہونی چاہیے, دنیا سے نفرت ہونی چاہیے, جی اور دین سے محبت ہونی چاہیے اور سخاوت ہونی چاہیے وغیرہ وغیرہ. یہ کہاں ہے آج ہم نے کوئی نہیں کیا. بس میرے دوستو بزرگو بھائیو, دین پر چلو گے مجاہدے آئیں گے, کبھی تنہا پڑ جاؤ گے, کبھی رونا پڑے گا, کبھی آزمائے جاؤ گے, لیکن اگر دین پر جمے رہے, ڈٹے رہے, کبھی زندگی میں رو لیے, کبھی غم اٹھا لیے, کبھی دل کو لوگوں نے زخمی کیا تانے دے دے کر, بڑا ملاؤں کے کہنے میں آ گیا, ڈاڑی رکھ لی, ڈاڑی ملا بننے چلا, اب دیکھ تجھے کون پوچھے تیری شادی بھی نہیں ابھی بھی نالائے, ابھی سے اٹھ کے کہنے دے ڈاڑی رکھ رہا, ابھی رکھ لینا جب شادی ہو جائے گی, سب دیکھ کے سوچیں گے بوڑھا ہو گیا. مطلب تو کرائے گا شادی, یا شادی اللہ تعالیٰ اپنے خزانے سے کسی بچی کا انتظام کریں گے اور شادی ہوگی. یہ ہے وہ دھوکہ, یہ ہے جہاں شیطان اڑنگی مارتا ہے اور ہمیں دھوکے میں ڈالتا ہے, اسے کہتے ہیں دنیا دھوکے کا گھر. جب بھی خیال خیر اللہ کا دل میں آئے, اللہ کے خیر کا فور اللہ کو سوچو, لہذا رو لو, تانے دے تانے سہ لو جیسے چاہو زندگی, لیکن اللہ کا دین چھوٹنا اور ٹوٹنا نہ چاہیے. تو جب تم دنیا سے جاؤ گے صبح نہار سے شہر پڑھتے جاؤ گے. میں تمہیں اشعار سناتا ہوں, یوں سمجھے اللہ کے عاشق کا جنازہ بڑی دھوم سے جا رہا ہے اور اس عاشق کے جنازے سے گویا کہ یہ آواز آ رہی ہے, کیا, پانی پانی نہ ہوں گے شرم سے آج, خون میں ہم نہا کے آئے ہیں. خون میں نہا کے جب لوگ تانے دیتے ہیں تو دل پر بڑا زور پڑتا, کبھی کبھی ایسے زخم لگتے ہیں دل پر جیسے چھلنی ہو گیا دل. جی تانے دیتے ہیں دین پہ چلتے وقت, اور اس خون میں نہانا, ہاں میرے شیخ فرماتے تھے ناجائز خوشیوں کا ناجائز حسرتوں کا خون کر دو تو تم خون میں نہا جاؤ گے. پانی پانی نہ ہوں گے شرم سے آج, میں
کو اپنے کو حساب بناتا ہوں, دوسروں کو نہیں اپنے کو, اور سوچتا ہوں الہی کو ایسی زندگی دے کہ بس پوری عمر ایسے دین پر گزرے. میں بھی ان بھائی سے کہتا تھا زندگی میں ایک چاہت باقی ہے, اللہ جانتے ہیں ساری چاہتیں اور شوق ایسی الحمدللہ ہاں پتہ نہیں کہاں چلی گئی. او ہو حضرت کے اشعار ہیں, تباہ ہو کہ جو دل تیرا محرم غم ہے. اسی میں جا کے اگلا ایک شعر آتا ہے, اس میں یہ ہے کہ میرے دل میں بھی ہزار امیدوں کے طوفان تھے لیکن اب نظر نہیں آتے کہاں چلے گئے. تو بہرحال خیر بات لمبی ہوگی, تو پانی پانی نہ ہوں گے شرم سے آج, خون میں ہم نہا کے آئے ہیں, اور تانس شنی رہو کے خنجر ہو زخم ہی زخم کھا کے آئے ہیں, اور ساری مخلوق سے بگاڑ کے ہم اپنی بگڑی بنا کے آئے ہیں. ہونا مجھے نہیں پرواہ تمہاری, تم میرے سر کے تاج ہو, میں تمہارا بچہ ہوں, میں تمہارا خادم ہوں, لیکن جہاں اللہ کا تمہارا مقابلہ ہوگا بھول جانا کہ میں تمہیں ترجیح دوں گا. خوشی کو آگ لگا دی خوشی خوشی ہم نے, ہائے ہائے نہ جائے خوشیوں کو آگ لگا جانی, خوشی کو لڑکی سے ملتے تھے بڑا مزہ آتا تھا, حرام خوشی تھی, فلمیں دیکھتے تھے مزہ آتا تھا حرام خوشی تھی جی, اور رسموں کو رواج کو کرتے تھے حرام خوشی تھی. تو شاہ اللہ کا عاشق کیا کہتا ہے, خوشی کو آگ لگا دی خوشی خوشی ہم نے, خوشا نصیب خوشا نصیب کسی کا ملا ہمیں غم ہے, خوشا نصیب کسی کا ملا ہمیں غم ہے. اوہ کیا بات ہے اس میں, خوشی کو آگ لگا دی خوشی خوشی ہم نے, خوشی کو آگ لگا دی خوشی خوشی ہم نے, خوشا نصیب خوشا نصیب اور زہر نصیب کسی کا ملا ہمیں غم ہے. اور حضرت صاحب صاحب فرماتے ہیں, کیا فرماتے ہیں کہ بے چینیوں میں چین سے رہنا سکھا دیا, ہائے ہائے اللہ کا درد محبت اللہ کے راستے کا غم, ایسی خوشیوں کا اپنے اندر سمندر لیے ہوئے کہ جو ناقابل بیان ہے اس کے لیے الفاظ نہیں ہے, ہائے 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 ہو. بے چینیوں نے چین سے رہنا سکھا دیا, بے چینیوں نے چین سے رہنا سکھا دیا, جب سے ملا ہے مجھ کو تیرا اضطراب غم, جب سے ملا ہے مجھ کو تیرا اضطراب غم. مرشی کو خواجہ صاحب فرماتے ہیں, یاد میں تیری سب کو بھلا دوں, یاد میں تیری سب کو بھلا دوں,
کوئی نہ مجھ کو یاد رہے اور تجھ پر سب گھر بار لوٹا دوں. صدیق اکبر کی روح کو جو مزہ ملا تھا اس دن جس دن اپنے گھر کا سب کچھ لا کے پیش کیا. پوچھ کے دیکھو صدیق اکبر کی روح کو. قیامت تک کے لیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا فروغ ملا ہے. غار میں ہے وہ دیوان و رسول کا غار میں ہے اور ادھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنہوں نے یوں فرمایا ہے میں نے سب کے احسانات کا بدلہ دے دیا لیکن صدیق اکبر رضی اللہ عنہ یہ ہے ان کا بدلہ صرف اللہ ہی دیں گے, میں ان کا بدلہ نہیں دے سکا. غار میں ساتھ ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی گود میں ہے. دنیا سے جا رہے ہیں تو صدیقہ کی گود میں ہے اور غار میں ہے تو صدیق کی گود میں ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے غار کے تمام سوراخوں کو کپڑے سے اور چیزوں سے بند کیا تھا. ایک سوراخ رہ گیا تھا وہاں اپنا پیر ایسے کہ کوئی چیز میرے محبوب کی ایزا اور تکلیف کا سبب نہ بن جائے. وہاں سے ایک زہریلا جانور نکلا, صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے پیر میں اس نے ڈسا. اس کی شدت سے آنکھ سے آنسو نکل کر حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک پر گرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ پھٹی گئی. پوچھا صدیق کیا ہوا؟ فرمایا کہ مجھے میرے پیر میں ایک زہریلے جانور نے ڈس لیا لیکن آپ میری گود کے اندر عرب پر گز تھے اس لیے مجھے مرنا تو گوارا تھا لیکن آپ کو جگانا نیند میں آرام میں خلل ڈالنا مجھے گوارا نہیں تھا. یہ ہے محبت, یہ ہے خوش نصیبی, یہ ہے دنیا کے خزانہ, یہ ہے دنیا کی قیمتی مایا اور سرمایہ, یہ ہے دنیا کی عقل مندی اور ہوشیاری. انبیاء کے بعد اگر کائنات میں کوئی سمجھدار ہوشیار اور عقل مند انسان تھا تو وہ یہ صدیق تھے جنہوں نے اپنا سب کچھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر لٹا ڈالا. فرمایا تین چیزیں دنیا کی صرف پسند ہے اور کچھ پسند نہیں ہے. تین چیزیں, آپ کا دیدار کرتا رہوں, آپ کی خدمت میں بیٹھا رہوں اور میرا مان آپ پر خرچ ہوتا رہے. النظر الیک والجلوس بین یدیک وانفاق مالی علیک. یاد میں تیری سب کو بھلا دوں کوئی نہ مجھ کو یاد رہے اور تجھ پر سب گھر بار لٹا دوں. خانہ دل آباد رہے اور سب خوشیوں کو سب خوشیوں کو آگ لگا دوں. غم سے تیرے دل شاد رہے اور سب کو نظر سے اپنی گرا دوں, سب کو نظر سے اپنی گرا دوں تجھے فقط پر یاد رہے. بس میرے بھائیوں وقت بہت ہو چکا, میں تو یہ شعر دو رہ گیا تھا کہ جو اللہ کے لیے غم اٹھا کے جاتا ہے مشقتیں اٹھاتا ہے تو وہ دنیا سے جاتا ہے. یہ شعر میں نے سنائے تھے کہ اب اس کا جنازہ گویا زبان حال سے جنازے میں سے گویا کہ آواز آ رہی ہے کہ ساری مخلوق سے بگاڑ کے ہم اپنی بگڑی بنا کے آئے ہیں. اور ایسے لوگوں کی دنیا میں بڑے چاہنے والے ہوتے ہیں تو لوگ روئے بچھڑ کے ہم سے مگر ہم یہاں مسکراتے آئے ہیں. اب تو ہمیں موت سے بحث ہو
दहशत, घबराहट, क्योंकि तैयारी नहीं है वहां कुछ। दिल्ली में जा रहे हो ट्रेन में बैठे हुए, ना कोई होटल बुक किया ना कोई जानने वाला, तो दहशत नहीं होगी। हाय भाई पता नहीं क्या होगा, पर अगर वहां होटल बुक कर रखा फाइव स्टार होटल शानदार, तो सब्र तो जन्नत के बागों में से बाग है जना। एक बुजुर्ग अभी गुजरे हैं चंद साल पहले, कहते थे मलकुल मौत को देखूंगा तो चीखे मारूंगा, जान भी आ जा जल्दी, इंतजार में कब से बैठा हो तेरे लिए, जल्दी आ जा। अल्लाह ताला हमें ऐसा इश्क रसूल अता फरमाए, अपनी मोहब्बत अता फरमाए, दुनिया से बेताल्लुक और आखिरत का शौक हक ताला अता फरमाए। बीच बीच में कुछ कुछ बात छूट गई लेकिन कोई बात नहीं, इसलिए वक्त बहुत हो चुका है। मेरे अजीजों जिंदगी का खुलासा ये है, समझदारी ये है, अकलमंदी ये है, पूरे बयान का निचोड़ अल्लाह को राजी करो। वो काम जिनसे अल्लाह नाराज है बिल्कुल छोड़ दो, वो काम जिनसे अल्लाह राजी है करने पर सुबह ही से लग जाओ, अभी से लग जाओ, रात में तहज्जुद में उठ के लग जाओ, सच्चे दिल से तौबा कर लो। खुदा की कसम इस कायनात का एक पत्ता भी अल्लाह के फैसले के दर्जे नहीं हिलता तो भला कैसे हो सकता है। जिस एसपी डीएसपी और कलेक्टर का दोस्त उस इलाके में हो जहाँ उसकी पोस्टिंग हुई है और वो वहाँ का कलेक्टर बना है, तो उसे कौन सता देगा, उसे क्या मसाले पेश आएंगे। एक फोन कलेक्टर को करेगा, डोंट वरी आई एम कमिंग डाउन, आई एम सेंडिंग माई फोर्स, अभी भेजता हूँ पुलिस, फिक्र ना करो, दंग दनाता फिरेगा वो। तो जमीन सारी कायनात जिस खुदा की हो, अगर हम उसके हो जाए तो फिर किसी चीज की कमी है। ये तो आंखों का धोखा है, दोनों तो हम फंसे हुए हैं धोखे में, ये कारोबार और ये इज्जतें और ये इस्लाम और ये शादियां और ये फला फला सब धोखा है। अल्लाह ताला हमें करीम है शहादत والحمد لله رب العالمين